अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूँ सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी और हमारा जो पूरे माह जुलाई का पूरा प्रोग्राम है, बेसिकली माह जुलाई बहुत सारी खूबसूरतियाँ लेके हमारे दरमियान आ रहा है। माह जुलाई की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि माह ज़िलहज की इब्तदा होगी इसी महीने में, और ना सिर्फ माह ज़िलहज की इब्तदा होगी बल्कि हुज्जाज कराम जो है हज मुबारक के जो अयाम हैं वो गुजारेंगे, हज अदा किया जाएगा, जो कि मुसलमान पूरी उम्मत के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत भरे अयाम हैं। और जहाँ पे हज की मुबारक घड़ियाँ होंगी, योम अरफा का वो दिन होगा जिस दिन आप लोग दुआएं कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा अपनी हाजात के लिए, अपनी मुश्किलात के हल के लिए, परेशानियों के दूर होने के लिए और अपनी बीमारियों की शिफा याबी के लिए। योम अरफा के बाद जब ईद मनाई जाती है, जब कुर्बानी का दिन आता है, जो कि सुन्नत इब्राहीमी की अदायगी की और उनकी याद में ईद उल अज़हा का दिन मनाया जाता है, वो भी इंशाल्लाह हमें इसी महीने में मिलेगा। और पाकिस्तान डेट के मुताबिक अगर हम देखें तो ईद उल अज़हा जो है पाकिस्तान डेट के मुताबिक, अगर जैसे कि रोयत हलाल आपको इल्म है कि पिछला चांद उन्होंने दूसरा एक मुतनाज़ा कर दिया था, तो इस लिहाज से इस दफ़ा का जो रोयत का चांद होगा, अगर हम लोग ज़ंजानी जंतरी की डेट्स के अकॉर्डिंगली देखते हैं और जो कैलकुलेशंस बनती हैं प्लानिटरी पोजीशंस के मुताबिक, जब नया चांद तश्कील पाता है और उसके बाद जब चांद को नज़र आना चाहिए पाकिस्तान के बड़े बड़े मेजर शहरों में, तो उसके मुताबिक ज़िलहज का जो चांद है ये इंशाल्लाह नज़र आएगा 11 जुलाई को, और इंशाल्लाह 12 जुलाई को यकम ज़िलहज होगी। और उसके बाद जब हम लोग देखें तो ईद के हमारे पास अयाम आते हैं 21 जुलाई को इंशाल्लाह पाकिस्तान में ईद उल अज़हा मनाई जाएगी। सुन्नत इब्राहीमी को बड़े अकीद व एहतराम से कुर्बानी के जज्बे के तहत मनाया जाएगा। तो एडवांस में मेरे प्रोग्राम की जानिब से, मेरी जानिब से और मेरे पूरी टीम की जानिब से, ज़ंजानी टीवी, ज़ंजानी फैमिली की जानिब से आप लोगों को ईद उल अज़हा की खुशियाँ एडवांस में बहुत बहुत मुबारक हों। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला माह जुलाई के पूरे महीने को आप लोगों के लिए खुशबख्तियों से भरे। और जैसे कि ईद की खुशियाँ, ईद का त्यौहार मनाया जा रहा है, वहीं पे आप लोग अपने प्यारों के साथ अपने इन दिनों को, इन अयाम को, ईद की खुशियों को बड़े भरपूर तरीके से इंजॉय करें, मना सकें और सेहत वाली ज़िंदगी जो है अल्लाह ताला आपको अता करें। जहाँ पे ईद उल अज़हा की खुशियाँ हैं वहीं पे हमारे पास, क्योंकि बेसिकली इस्लामी डेट्स जो चल रही हैं, इस्लामिक डेट्स के अकॉर्डिंगली बहुत अहम वाक़यात भी हमारे पास इस महीने में हमें देखने नसीब होंगे, क्योंकि माह ज़िकत के आखिरी अयाम चल रहे होंगे, माह ज़िलहज की इब्तदा होगी। तो हमारे पास प्लानिटरी पोजीशंस की हम लोग बाद में गुफ्तगू करते हैं, लेकिन इस्लामी डेट्स के अकॉर्डिंगली देखे जाएँ तो हमारे पास बेसिकली इस महीने में विलादत की भी घड़ियाँ आएंगी, जो कि हज़रत इब्राहीम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की हैं। और ये बेसिकली हमारे पास मिलेंगी माह ज़िकत में ही, जो कि अप्रॉक्सीमेटली जुलाई के पहले हफ्ते में ही इस्लामी डेट हमारे पास मौजूद होगी, जिसमें हज़रत इब्राहीम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बेसिकली विलादत का दिन आता है इस्लामी डेट के मुताबिक। अंग्रेज़ी कैलेंडर की गुफ्तगू हम अभी नहीं कर रहे, हम इस्लामी डेट के मुताबिक इस बात को डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद हमारे पास विलादत आती है मोहम्मद बिन अबी बकर की, जो कि अलैहिस्सलाम हैं 10 हिजरी के दिन। और इसके साथ साथ हमारे पास इसी महीने में शहादत है उसके बाद इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की। इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद जैसे ही आगे हम लोग बढ़ें तो आपको इल्म है कि यकम ज़िलहज की घड़ियाँ आ जाएंगी 12 जुलाई को, और 12 जुलाई को जो यकम ज़िलहज का चांद तुलू होता है, तो उसके साथ ही हमारे पास बड़ी खूबसूरत मुबारक दिन आता है, जो कि माह ज़िकत के इब्तदा में ही, और वो है अक़द ख़ातून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम का। इसके अलावा माह ज़िलहज में ही वो दिन भी आता है, वो मुबारक दिन भी आता है जिस दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल की गई थी दुनिया में। इसके अलावा हमारे पास माह ज़िकत में बेसिकली एक बहुत ही मोतबर सहाबी रसूल हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की भी वफ़ात का दिन है, जो कि ज़िलहज के ही इब्तदा में हमें जो है ये मिलेगा। इसके अलावा हम लोग देखें तो इसी महीने में माह ज़िलहज में शहादत का दिन आता है इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम का।
تو امام کی شہادت پہلے ایک امام محمد تقی کی شہادت کا دن ہے اور اس کے بعد امام محمد باقر کی شہادت کا دن. تو یہ دو ایک ایسی شہادتیں ہیں جو کہ ہمیں اس مہینے میں ملیں گی، جن کو بڑی عقیدت کے ساتھ آپ لوگوں کو منانا چاہیے اور اس کو آپ لوگوں کو نوٹ ڈاؤن بھی رکھنا چاہیے. اگر آپ کو اسپیسیفکلی اسلامی ڈیٹس کا نہیں علم تو زنجانی جنتری 2021 آپ لوگ مجھ سے منگوا سکتے ہیں. PDF فائل کی صورت میں آپ کو بھجوا دوں گا واٹس ایپ کے اوپر، وہاں سے آپ لوگوں کو بآسانی اس کو ڈیٹس کو آپ کیلنڈر کے اکارڈنگلی چیک کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ فتح بیسیکلی اسی دن اگر ہم لوگ دیکھیں تو ہمارے پاس شہادت امام محمد باقر کے بعد وہ دن آتا ہے جس دن مکہ سے امام حسین علی مقام علیہ السلام نے اپنے سفر کا آغاز کیا تھا، جب انہوں نے اپنے حج کے احرام کو عمرہ میں تبدیل کرتے ہوئے یزید کی سازشوں کی وجہ سے انہوں نے سفر کا ابتدا کیا تھا بطرف کربلا. یہ دن بھی ہمیں اسی دن ملے گا. اس کے بعد ہمارے پاس اگلا جو دن آتا ہے یہ یوم عرفہ کا دن ہے. یوم عرفہ کا دن بھی ہے اور اس سے اگلا دن جو ہے بیسیکلی پاکستانی کیلنڈر کے مطابق اگر ہم لوگ جو چاند نظر آئے گا اس میں دیکھیں تو ہمارے پاس بیسیکلی اسی دن جو ہے عید الاضحیٰ کی خوشیاں منائی جا رہی ہوں گی، جو کہ میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان میں اگر چاند صحیح ڈیٹ پہ نکلتا ہے، رویت صحیح تاریخ کو ہوتی ہے، تو یہ دن ہمارے پاس آئے گا 21 جولائی کا دن. یہ ایسے ایام ہیں جو کہ بیسیکلی اسلامی طور کے پر بڑے پرمسرت ہیں اور بہت روحانی ایام ہیں، لیکن ہم پلانٹری پوزیشنز کے مطابق انہی ایام میں دیکھیں تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنی احتیاط لازم رکھنی ہے. عید کے جو تہوار ہیں، عید کی چھٹیاں ہیں، ان میں بیسیکلی آپ لوگوں نے احتیاط بھی لازم رکھنی ہے، کیونکہ پلانٹری آسپیکٹس کے مطابق قمر در اقرب کے ایام چل رہے ہوں گے. چاہے ہم لوگ اس کو ویسٹرن اسٹرالوجی سے کیلکولیٹ کریں یا ویدک اسٹرالوجی سے، بیسیکلی یہ وہی ایام آئیں گے جن میں عید کا تہوار منایا جا رہا ہوگا اور عید کے بعد بیسیکلی آگے چھٹیوں کے ایام ہوں گے، کیونکہ قمر در اقرب کے ایام ہوں گے اور ویسے بھی قربانی کے دن ہیں اور صدقہ دیا جا رہا ہوگا، قربانی کی جا رہی ہوگی، سنت ابراہیمی کی پیروی کی جا رہی ہوگی. تو اس لحاظ سے تو کافی حد تک آپ لوگ قمر در اقرب کے منفی ایام سے محفوظ رہیں گے، لیکن پھر بھی احتیاط آپ لوگوں کو اپنے الفاظ میں، اپنی بیسیکلی ادائیگی میں، الفاظ کی ریلیشنز میں بہت زیادہ احتیاط پھر بھی آپ کو کرنے کی ضرورت ہوگی. اس کے بعد اسلامی ڈیٹ کے مطابق ہم لوگ دیکھیں تو ہمارے پاس ماہ ذی الحج میں ہی ولادت بھی ہے امام علی نقی علیہ السلام کی. تو امام علی نقی علیہ السلام کی ولادت بھی ہمیں ماہ ذی الحج میں ہی ملے گی، ماہ جولائی میں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس عید غدیر کا بھی دن ہے 10 ہجری میں، جو کہ عید غدیر منائی جاتی ہے جب اعلان ہوا تھا ولایت حضرت علی مولا کریم کرم اللہ وجہ الکریم علیہ السلام کا. تو بیسیکلی عید غدیر کے طور کے اوپر یہ دن بھی ہمیں اسی مہینے میں ماہ جولائی میں ملے گا، بالکل اختتام پہ جا کے. اور یہ ہمارے پاس جو ڈیٹ آتی ہے یہ 29 جولائی آتی ہے اسلامی کیلنڈر کے مطابق، جس دن بیسیکلی 18 ذی الحج ہوگی. اختتام میں ہم دیکھیں تو ہمارے پاس یہاں پہ شب رخصتی بھی ہے، بی بی فاطمہ الزہرا علیہ السلام جو کہ خاتون جنت ہیں، خواتین میں جو جنت میں خواتین کی سردار ہے. تو اس لحاظ سے خواتین کے لیے تو ماہ ذی الحج بہت زیادہ اہمیت کا ایک مبارک مہینہ ہوا، کیونکہ ابتدا میں عقد کا دن ہے. اس کے بعد اسی مہینے کے اختتام میں ذی الحج کی تواریخ میں شب رخصتی کی بھی مبارک سعادتیں ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس اسی بالکل اختتام میں ہم لوگ دیکھیں تو کراچی کے بہت معروف روحانی شخصیت اور بزرگ حضرت عبداللہ شاہ غازی، ان کی عرس کی تواریخ بھی جو ہیں بالکل جولائی کی آخری ڈیٹ کو ہمیں دیکھنے کو ملیں گی. تو عرس کی تقاریب بھی چل رہی ہوں گی، لیکن اس لحاظ سے اگر ہم لوگ اس پورے مہینے کو پلانٹری پوزیشنز کے مطابق کیلکولیٹ کرتے ہیں تو ویسٹرن اسٹرالوجی کے تحت، ویسٹرن اسٹرالوجی میں ہمارے پاس ابتدا میں 10، 11، اس کے بعد 11 اور 12، یہ 4 دن ایسے ہیں جن میں ہمارے پاس اوج شمس کا ٹائم ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ اوج مریخ کا بھی ٹائم ہوگا، جو کہ پورے سال میں ایک ہی دفعہ آتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس ویدک اسٹرالوجی کے تحت ماہ جولائی میں کچھ اچھی پلانٹری اسپیکٹس تو نہیں ہیں، لیکن احتیاط والی ضرور ہیں. انشاءاللہ ہم لوگ جب زوڈک سائنس کو کیلکولیٹ کریں گے، آپ لوگوں کے زوڈک سائنس کو ڈسکس کریں گے، تو قمر در اقرب اور پورے مہینے کے جو پلانٹری اسپیکٹس ہیں اس کے مطابق آپ لوگوں نے کون سی احتیاط کرنی ہے اور کیا صدقہ دینا ہے، انشاءاللہ اس کو میں ضرور ڈسکس کروں گا سیپریٹلی آپ لوگوں کے زوڈک سائنس میں. جو آئیے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں پہلا زوڈک سائن ایریز برج حمل، آپ لوگوں کے پورے مہینے کے حالات کیا کہتے ہیں. ایریز برج حمل، ایریز والوں کو بیسکلی جو پورا مہینہ ہے، اس پورے مہینے کو اگر ہم لوگ انالائز کریں تو آپ
लोगों के लिए इस महीने को हम लोग 2 हिस्सों में डिवाइड करेंगे। पहला वो हिस्सा है जो कि यकम से लेके अप्रॉक्सीमेटली कुछ 14-15 जुलाई तक आता है। ये वो दिन है जिसमें आप लोगों को अपनी क़ुव्वत फ़ैसला को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रखने की ज़रूरत है। डिसीजन मेकिंग को भी हालात हाज़िरा के मुताबिक फ़ैसले करने हैं हर तरह के मामला, चाहे वो फाइनेंशली हों, चाहे वो रिलेशंस के लिहाज से, चाहे वो अजीज़ व क़रीब रिश्तेदार बहन भाई, और चाहे मुलाजमती मामलात हों। हर तरह के मामलात में, चाहे नई इन्वेस्टमेंट्स का इरादा हो या फिर अपने करियर, कारोबार, रोज़गार में कुछ बढ़ावा कर चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश, घर की तमीर, घर की शिफ्टिंग या फिर कुछ सेल परचेज़ का इरादा है, सवारी को तब्दील करना हो, अपने तलीमी मामलात को बेहतर बनाना हो, या बैरून मुल्क सफ़र के लिहाज से कोई अहम फ़ैसला करना चाहते हैं, तो वो हर तरह के मामलात में आप लोगों ने पहले 14 दिन बहुत ज़्यादा एहतियात बरतनी है, क्योंकि इन्हीं अयाम में बेसिकली आप लोगों की डिसीजन मेकिंग इतनी स्ट्रेंथनिंग नहीं होगी। तो आप लोगों को चाहिए कि थोड़ा सा रुक जाएँ, थोड़ा सा सोचें, समझें, अंडरस्टैंड करें, उसके बाद आप लोग मुशावरत के बाद ही हतमी फ़ैसले की तरफ बढ़ें, तो ज़्यादा मुनासिब आप लोग अपने पहले 14 दिन को गुजार पाएंगे। इसके साथ साथ फाइनेंशियल प्लानिंग ज़रूर करें, रिश्तों का ख्याल बहुत ज़्यादा रखें। आप लोग कोशिश करें कि अगर आपको कुछ ऐसी चीज़ें सुनने या देखने को मिलती हैं जो आपकी तबीयत को नागवार गुजर रही हैं रिलेशंस के एतबार से, चाहे वो रिलेशन आपका रोमानवी हो, फैमिली हो, अज़दवाजी हो, शरीक कार का हो, शरीक हयात का हो, मुलाजमती हो, आपके इवन औलाद का ही क्यों ना हो, तो चीज़ों को दरगुजर कर देना ज़्यादा मुनासिब है। बहस व तकरार, नाराज़गी का इजहार तूल पकड़ता हुआ नज़र आता है और बाद में प्रॉब्लम्स आपसे सिमट नहीं सकेंगी। इसके साथ साथ जब हम दूसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं तो बेसिकली 15 तारीख के बाद से लेके इख्तिताम माह तक के वो अय्याम है जिसमें आप लोग काफ़ी हद तक अपनी ज़हनी कैफियत को बेहतर बना चुके होंगे, कंट्रोल कर चुके होंगे अपने गुस्से को, जज्बात को, एग्रेशन को, और अपनी सबसे इंपॉर्टेंटली चीज़ अपनी डिसीजन मेकिंग को। तो जब डिसीजन मेकिंग आप लोगों की पॉजिटिव हो चुकी होगी, मामलात ज़िंदगी आपके खुशबख्त हो चुके होंगे, तो आप लोग अगले जो 16 दिन है वो बड़ी खूबसूरत गुजारेंगे, उसमें डिसीजन मेकिंग की बेहतर होगी। आप लोगों ने कोई नए कामों की इब्तिदा करनी है, नए मामलात का इजरा करना है, अपने सोशल लिंक्स को डेवलप करना है, या अपने सोशल लिंक्स के साथ अपनी किसी ख्वाहिश का इजहार करके अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक मामलात को अंजाम देने हैं। इवन इजहार मोहब्बत करना चाहते हैं, या फिर आप लोग तजदीद मरासम करना चाहते हैं अपने रिलेशंस के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ, या फिर अगर कोई नाराज़ ज़ौजैन है और उनके आप लोग चाहते हैं कि मामलात को बेहतर बनाया जाए, तो तब भी चीज़ें आप लोगों के लिए 15 के बाद से ज़्यादा सूटेबल हैं, ज़्यादा प्रेफरेबल हैं। तो मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए ज़्यादा खुशबख्त हो सकते हैं अगर आप किसी भी तौर के ऊपर तब्दीली चाहते हैं, चीज़ों में बेहतरी चाहते हैं। इवन अपनी आमदनी की जितनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आपकी महीने के इब्तिदा में चल रही थी उनको बेहतर बनाना चाहते हैं, तो तब भी आप लोगों के लिए 15 के बाद के अय्याम ज़्यादा खूबसूरत हैं। सबसे इंपॉर्टेंटली तालिब इल्म हज़रात के लिए अपने कोई असाइनमेंट की सबमिशन है, एग्जामिनेशन है, कोई ऑनलाइन का सिलसिला है, या इवन आप लोगों ने कोई इंटरनेशनली तौर के ऊपर किसी यूनिवर्सिटी वगैरह में कोई इंटरव्यू देना है, कोई एग्ज़ाम्स है, या इवन आप लोगों ने अप्लाई करना है, तो तब भी आप लोगों ने 15 के बाद का इंतखाब करना है। ज़्यादा आप लोगों को इंशाल्लाह अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक चीज़ों को देखना नसीब होगा। इसके साथ साथ इस पूरे महीने की हम लोग जो एहतियात करते हैं वो एहतियात बेसिकली आप लोगों के करियर, कारोबार, रोज़गार में नए तजर्बात की है। कोशिश करें कि जिस भी चीज़ में आपको तजर्बा ना हो, आप लोग नए तजर्बात की तरफ मत बढ़ें, बिलखसूस ईद से पहले पहले। अगर आपने नए तजर्बात करने ही हैं, बहुत अशद ज़रूरी है कि आप कोई नई रिफॉर्म्स की तरफ जाएं, तो फिर ईद की छुट्टियों के बाद आप लोग चीज़ों को फाइनलाइज करेंगे तो ज़्यादा मुनासिब हो सकेगा। इसके साथ इस पूरे महीने को देखें तो बेसिकली इस पूरे ही महीने में आप लोग अपने खानगी माहौल में अगर पुरसकून चाहते हैं, खानगी माहौल और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ चाहते हैं कि रिलेशंस आपके खुशबख्त रहें, तो आप लोगों ने पूरे ही महीने में उनकी किसी भी बात को आपने अपोज नहीं करना, आप लोगों ने किसी भी बात को उनकी रद्द नहीं करना। उनकी जो भी ख्वाहिश है कोशिश करें कि अगर आपको आउट ऑफ द वे जाके भी उनको हेल्प आउट करना पड़ता है तो आप कर दें, क्योंकि इससे आपका खानगी माहौल खुशगवार रहेगा, आपको जहनी तौर के ऊपर सुकून नसीब होगा और चीज़ें आपके हक़ में ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगी। इस पूरे महीने की आप लोगों की ख्वाहिशात इंशाल्लाह पूरी हो पाएंगी और उसमें ज़्यादा अच्छा फेवरेबल टाइम बेसिकली ईद की छुट्टियों के बाद है। इस पूरे महीने में आप लोगों को जो सदका देखते हैं तो सदका बेसिकली आप लोगों का बनता है हर इतवार के दिन हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा। टॉरस बुर्ज सौर के हामिल जो लोग हैं बेसिकली इस पूरे महीने को अगर हम लोग एनालाइज करें तो आप लोगों के लिए पूरा महीना बेसिकली 3 हिस्सों में डिवाइड होता है। पहला हफ्ता और उसके बाद अप्रॉक्सीमेटली 8 से लेके कुछ 18 तक के अय्याम, क्योंकि पहले हफ्ते में आप लोगों के लिए पास बहुत ज़्यादा अच्छी डिसीजन मेकिंग है,
آپ لوگوں کے پاس نت نئے آئیڈیاز ہیں, آپ لوگوں کا کمیونیکیشن لیول بہت عمدہ ہے, آپ لوگوں کی زندگی میں غلط فہمیاں دور ہو رہی ہیں, چاہے وہ کسی بھی رشتے کے لحاظ سے ہو. آپ کی زندگی زیادہ فوکس اورینٹڈ ہے, آپ لوگ اپنے آمدن, اپنی فائنینشیل پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کرنے میں زیادہ ایکٹیو نظر آتے ہیں, کامیاب بھی نظر آتے ہیں. آپ لوگوں کو اپنی آمدنی کو بڑھانے کے لیے یا پھر آپ لوگوں کا عزت وقار اور رتبے میں اضافہ نظر آتا ہے. ریسنٹلی آپ لوگوں نے جو نئی انویسٹمنٹس کی ہیں وہ بیسکلی آپ لوگوں کے فائنینشلی میٹرز میں زیادہ بڑھاوا لے کے آ سکتا ہے. تو آپ لوگوں کے لیے ہفتہ پہلا جو ہے وہ بہت زیادہ خوبصورت ہے, آمدنی کے لحاظ سے, ڈیسیژن میکنگ کے لحاظ سے. کچھ چیزوں میں نئی ریفارمز لے کے آنا ہے, کچھ رشتوں کو آپ لوگوں نے بہتر کرنا ہے, کیٹیگرائزیشن کرنی ہے لوگوں کی, کون فرد آپ کے ساتھ کتنا سنسیئر ہے, کتنا مخلص ہے, اور کس کے ساتھ آپ نے کس لیول تک اپنی فرینڈشپ یا اپنا ایز آف ریلیشن جو ہے اس کو لے کے چلنا ہے. سب سے امپورٹنٹلی دوسروں کے لیے چیزوں کو جو سیکریفائز کرنے کی آپ کی نیچر ہے, اپنے اسپیشلی ہلکا حباب کے لحاظ سے, اولاد سے جڑی ہوئی جتنی چیزیں ہیں ان کو آپ لوگ ہفتے کے پہلے جو مہینے کا پہلا ہفتہ ہے اس میں خوبصورت بناتے ہوئے نظر آتے ہیں. معاملات محبت میں جو غلط فہمیاں چل رہی تھیں, جو پرابلمز, رکاوٹیں, ڈپریشن, پریشانی اور جو سینسٹیوٹی تھی آپ کے معاملات محبت میں, اس کو آپ لوگ بہتر بناتے ہوئے نظر آتے ہیں, جس کی وجہ سے پہلا ہفتہ تو آپ لوگ بڑے سکون میں گزاریں گے. اس کے بعد 9 سے لے کے آپ لوگوں کا بیسکلی 8 سے لے کے کچھ آپ کا 18 تک کا جو ٹائم ہے, اس میں آپ لوگوں کی قوت فیصلہ تھوڑی سی اپس اینڈ ڈاؤنس کا شکار رہے گی. آپ لوگوں کو ڈیسیژن میکنگ اتنی پائیدار نہیں ہوگی. آپ لوگوں کو چیزیں جس طرح نظر آ رہی ہوں گی شاید ان کے رزلٹس وہ نہ ہوں, یا ان کی حقیقت تھوڑی سی چینج ہو, تبدیل ہو. تو کوشش کریں آپ لوگوں نے 8 سے لے کے 18 تک کے جتنے بھی ایام ہیں ان میں ہر طرح کے فیصلوں میں بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے. ہر طرح کے معاملات میں, ریلیشنز میں بھی, فائنینسز میں بھی, ملازمت میں بھی, کریئر, کاروبار, روزگار, سواری کی تبدیلی ہو, گھر کی شفٹنگ ہو, یا پھر ریلیشنز کو بہتر بنانا ہو, مشترکہ معاملات میں کچھ تبدیلیاں کرنی ہو, تو اپنے شریک کار کی سوچ کو زیادہ پریفر کریں. اور ایون خانگی معاملات میں کچھ چیزوں کو بہتر بنانا ہو تو اپنے شریک حیات کی سوچ کو زیادہ فوقیت دیں, معاملات زیادہ خوش بخت رہیں گے. ایون لٹیگیشن سے جڑے ہوئے جتنے معاملات ہیں ان میں دوسروں کے فیصلوں کے اوپر بالکل بھی عمل کرنا آپ کے لیے اتنا زیادہ سوٹیبل نہیں رہے گا. 8 سے لے کے 18 جولائی تک کوشش کریں کہ آپ لوگ دوسرے فریقین کے ساتھ خود اگر بیٹھ کے بات کرتے ہیں تو آپ کی بات میں زیادہ ویلیو ہوگی اور آپ کی بات میں زیادہ وزن ہوگا, اور اسپیشلی آپ کی رسپیکٹ کا لیول کیونکہ عمدہ اور اچھا ہے تو دوسرے لوگ آپ کی بات کو کافی حد تک اہمیت دیں گے اور آپ کی بات کو انڈرسٹینڈ بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ جب گفتگو کرتے ہیں 19 سے لے کے اختتام ماہ تک, 19 سے لے کے اختتام ماہ تک کے جو ایام ہیں یہ وہ معاملات ہیں جس میں آپ لوگوں کو بیرون ملک سفر ہو, یا اپنی تعلیمی معاملات ہوں, یا اپنے ایسے معاملات ہوں جو کہ آپ کے ڈے ٹو ڈے لائف سے لنک اپ کرتے ہیں. ہر طرح کے معاملات میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. آپ لوگوں کے کوئی بزنس وینچرز ہیں, کوئی بزنس کے لحاظ سے ٹریولنگز ہیں, تو ٹریول آپ کو سوٹ کرتا ہوا نظر آتا ہے. لیکن آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ بیرون ملک سے لنک اپ کرتے ہیں یا آپ کے تعلیمی معاملات ہیں, ان میں آپ لوگوں کو احتیاط کی ضرورت ہوگی. ان میں آپ کو کسی اچھے استاد کی ضرورت ہوگی, کسی اچھے مخلص فرد کی ضرورت ہوگی جو کہ آپ کو تعلیمی معاملات میں بھی سنسیئرلی گائیڈ کر سکے. یا پھر آپ لوگوں کے بیرون ملک کے لحاظ سے جتنے بھی معاملات کو پریشان کن ہیں, تو 19 سے لے کے اختتام ماہ تک آپ لوگ کوشش کریں کہ تجربہ کار لوگوں سے وقتاً فوقتاً رائے ضرور لیں, اپنے کریئر کو بہتر بنانے کے لیے, اپنے ڈے ٹو ڈے لائف سے جڑی ہوئی چیزوں کو بہتر بنانے کے لیے. بالخصوص آپ کے جو والدین ہیں آپ کے لیے بہت زیادہ فیوریبل پوزیشن پہ نظر آتا ہے. اگر آپ ان کے تعاون سے چیزوں کو بہتر بنائیں گے, اپنے والد کی سرپرستی میں چیزوں کو آپ لوگ اگر خوش بخت بنانے کی کوشش کریں گے, تو آپ لوگ ان مسائل سے محفوظ رہیں گے جو کہ آپ کے 19 سے لے کے اختتام ماہ تک نظر آتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 19 سے اختتام ماہ تک ہم لوگ دیکھیں تو فائنینشلی میٹرز آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک فیوریبل ہیں, کہ آپ کو آمدن بڑھانے کے وسائل جو کہ پہلے ہفتے میں ملے تھے اور درمیان میں تھوڑا سا ڈیلے ہو گئے تھے, رک گئے تھے, اس کے بعد دوبارہ سے وہی معاملات ملتے ہوئے نظر آتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کی فائنینشیل پوزیشن تو اسٹرینتھننگ آئے گی, آپ کی فائنینشیل پوزیشن میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے. لیکن آپ کو تھوڑا سا اخراجات کو روکنے کی اشد ضرورت رہے گی, کیونکہ اخراجات اگر رک جاتے ہیں تو آپ لوگ وہ گولز اچیو کر لیں گے فائنینشیل میٹرز میں جو کہ آپ لوگ مہینے کے ابتدا کے اوپر پلان کر رہے تھے اور درمیان میں رک گئے اور وہ نہیں پورے ہوئے, تو اختتام ماہ تک آپ لوگ وہ گولز اچیو کر سکتے ہیں اگر آپ لوگ اپنے اخراجات کو تھوڑا سا کنٹرول کر لیتے ہیں. اس پورے مہینے کی آپ لوگ بیسکلی اپنا جو صدقہ دیں گے اپنے معاملات کو بہتر بنانے کے لیے, وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا مہینے کے ہر منگل والے دن حسب توفیق لال رنگ کی کسی بھی چیز کا. جو بنائے برج جوزہ کے حامد جو لوگ ہیں, اس پورے مہینے کو اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں تو اس کو ہم لوگ آپ لوگوں کے لیے 2 حصوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. پہلا حصہ ہے 1 سے لے کے 10 تک,
اس کے بعد 10 سے لے کے اختتام ماہ تک پہلے جو 10 دن ہے اس میں آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ ایک تو آپ لوگ اپنا ڈیلی بیسس کے اوپر کچھ نہ کچھ حسب توفیق صدقہ ضرور دیں، کیونکہ نظر بد سے متاثر نظر آتے ہیں، اوور سینسٹیو نظر آتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو، چھوٹی چھوٹی باتوں کو، چھوٹی چھوٹی لوگوں کی عادات کو، حرکتوں کو، ان کی ایون ان کہی باتوں کو بھی آپ لوگ اتنا زیادہ فیل کریں گے کہ آپ کے اپنے کام ڈیلے ہو سکتے ہیں، اپنے معاملات آپ کے تاخیر میں جا سکتے ہیں، تھوڑا سا سستی کاہلی جو ہے آپ کے اوپر حاوی رہتی ہوئی نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے ہر طرح کا آپ لوگوں میں کانفیڈنس ہونے کے باوجود، ہر طرح کی پازیٹیوٹی ہونے کے باوجود آپ لوگ چیزوں کو اس طرح نہیں گو تھرو کر پائیں گے جس طرح شاید آپ سوچ رہے ہیں۔ تو جب سوچ کے مطابق چیزیں نہیں ہوں گی تو وہ الٹا پھر دوبارہ سے سینسٹیوٹی کی کیفیت اختیار ہو سکتی ہے اور آپ لوگ ڈپریشن یا سٹریس یا فرسٹریشن کی طرف بڑھ سکتا ہے۔ تو کوشش کریں پہلے 10 دنوں میں ڈیلی بیسس کے اوپر صدقہ دیں، اور اپنے دن کو بجائے کہ پورا مہینے کے، اپنے پورے مہینے کو پلان کرنے کی بجائے آپ لوگ ڈے ٹو ڈے لائف کو تھوڑا سا پلان آؤٹ کرنے کی کوشش کریں کہ پہلے جو 10 دن ہیں اس میں آپ لوگ جو چیزیں اچیو کرنا چاہتے ہیں اس کو روز مرہ کی بنیادوں کے اوپر حاصل کریں، اس کو بجائے کہ لانگ ٹرم پلاننگ میں لے کے جائیں آپ لوگ شارٹ ٹرم پلاننگز میں چیزوں کو ڈیوائڈ کر دیں، کون سی چیز آپ نے پہلی کو کرنی ہے، پھر دوسری کو، پھر تیسری کو، پھر چوتھی کو۔ اس میں آپ لوگوں نے 10 جولائی تک کا اپنا پورا ایک شیڈول بنانا ہے تاکہ آپ لوگ فرسٹریشن سے باہر نکلیں، سٹریس سے باہر نکلیں، آپ لوگ بیسیکلی سینسٹیوٹی سے باہر نکلیں اور وہ چیزیں اچیو کر لیں جو کہ پہلے 10 دنوں میں آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں۔ ادروائز انہی 10 دنوں میں ادھوری چیزوں کو آپ اگلے 5 دن تک بھی مزید لے کے چلتے رہیں گے اور آپ کے اگلے 5 دن بھی انہی کاموں میں لگیں گے جو کہ مہینے کے ابتدا میں آپ لوگ شروع کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو آمدنی کے لحاظ سے چیزوں کو تھوڑا سا پلان آؤٹ کرنا ہے۔ آمدنی کے لحاظ سے جتنی بھی چیزیں ہیں، فائنینشلی جتنے بھی میٹرز ہیں، ان کو آپ لوگوں نے بیسیکلی پہلی سے لے کے 15 جولائی تک آپ لوگوں نے لازمی طور کے اوپر پلان آؤٹ کرنا ہے۔ سیونگز اپنی لازمی طور کے اوپر آپ لوگوں نے رکھنی ہے تاکہ آپ سیونگز کر سکیں، چیزیں آپ لوگ بہتری کی جانب لے کے جا سکیں، تو معاملہ زندگی آپ لوگوں کے زیادہ خوش بخت رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ سوشل لنکس میں بہت زیادہ شاہانہ مزاجی کا اظہار مت کریں۔ آپ لوگ سوشل لنکس میں بہت زیادہ جو ہے کوئی تقریب، بہت بڑی گیدرنگ، بہت بڑی تقریب یا کوئی ایسی گیدرنگ کا آپ لوگ اختتام، کوئی ایسی گیدرنگ کا آپ لوگ ابتدا مت کریں جس کا تمام تر ایکسپینس جو ہے وہ آپ کے اوپر ہو، کیونکہ اگر 1 سے 15 تک آپ لوگ ایسی چیزیں انجام دیں گے تو پھر 15 کے بعد آپ کو فائنینشیل پرابلمز رہ سکتی ہیں۔ تو پہلے جو 15 دن ہے وہ آپ کے فائنینشلی میٹرز کے لیے تھوڑا سا احتیاط کن ہے، چیزوں کو تھوڑا سا روک کے رکھنے ہیں، تھوڑا سا آپ لوگوں نے سیونگز کی صورت میں لازمی طور کے پر چیزوں کو لے کے چلنا ہے، ادروائز اگلا جو دوسرا حصہ ہے مہینے کا وہ بھی آپ لوگوں کے لیے ڈسٹرب ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پہلے 10 دن میں کیونکہ تھوڑا سا ویسی اب سینسٹیو ہیں تو کوشش کریں اپنے مخلص لوگوں کا ساتھ اپنے ساتھ ضرور رکھیں، بالخصوص اپنے بہن بھائیوں کا، ایسے عزیز و قارب جو کہ آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں، مخلص ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے سوشل لنکس میں وہ قریبی لوگ، نئے شامل ہونے والے لوگ نہیں بلکہ وہ قریبی لوگ جو کہ پہلے سے آپ کی زندگی میں شامل ہیں، ان کے ساتھ چیزوں کو لازمی طور کے پر شیئر کریں، اور شیئر یا ڈسکس کرنے کے بعد ہی چیزوں کو فائنل کرنا آپ لوگوں کے لیے زیادہ مناسب رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے مذہب، روحانیت، فلاحی کام، دوسروں کی زندگی میں کچھ نہ کچھ اچھا شامل کرنے کا آپ کا جو سوچ ہے اس کے اوپر آپ لوگ کافی حد تک جو عمل درآمد کرتے ہوئے نظر آتا ہے۔ اب ہم لوگ جب آپ کے پورے مہینے کے دوسرے حصے کو دیکھتے ہیں جو کہ 11 تاریخ سے لے کے اختتام ماہ تک ہے، 11 سے اختتام ماہ تک کا جو ٹائم ہے وہ آپ لوگوں کا ڈیسیژن میکنگ کے لحاظ سے بہت پازیٹیو ہے۔ آپ لوگوں کی سوچ میں جو سینسٹیوٹی تھی اس کے خاتمے کے لیے بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ آپ لوگوں کا مورائل جو تھوڑا سا لو تھا، یا حالات آپ کو بہتر طور پہ نظر نہیں آ رہے تھے، آپ کا ویژن اتنا پراپر نہیں تھا، یا آپ کی سوچ میں وسعت نہیں تھی، آپ لوگ جو ڈیسیژنز اپنے کر رہے تھے ان کے اوپر آپ لوگ اتنا زیادہ کانفیڈنٹ نہیں تھے، تو بیسیکلی 11 سے لے کے اختتام ماہ تک کا وہ ٹائم ہے جس میں چیزیں آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو بھی ہوں گی، ڈیسیژن میکنگ بھی بہتر ہوں گے، آپ ہر طرح کے ریلیشنز میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ چیزوں کو ٹیکل آؤٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، چاہے وہ خانگی ہوں، ملازمتی ہوں، آپ کی لو لائف سے ریلیٹ کرتی ہوں، اولاد سے ریلیٹ کرتی ہوں، آپ کے پارٹنرشپ سے ریلیٹ کر رہی ہوں، ذاتی بزنس کریئر سے جڑے ہوئے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ کے ریلیشنز ہوں، یا پھر ازدواجی زندگی میں کچھ پرابلمس کو آپ لوگوں نے سارٹ آؤٹ کرنا ہے، تو 11 سے لے کے 31 جولائی تک کا جو ٹائم ہے آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ خوبصورت ہے، بہت زیادہ پازیٹیو ہے، کیونکہ ڈیسیژن میکنگ آپ کی بہتر ہے، کانفیڈنس لیول آپ لوگوں کا بلڈ اپ ہے، اور جو فیصلہ آپ کریں گے اس کو پایا تکمیل تک بھی انشاءاللہ پہنچا سکیں گے۔ تو کوشش کریں اگر آپ لوگوں نے کوئی نئے کاموں کا اجرا کرنا ہے، کچھ اپنے بزنس میں، اپنے روزمرہ لائف میں، اپنی عادات میں، اپنے ریلیشنز میں چیزوں کو بہتر بنانا ہے، تو آپ لوگ 11 کے بعد چیزوں کو فائنلائز کریں، اس میں زیادہ آپ لوگ کامیاب رہیں گے، اور ایون سفر بھی اگر کسی خاص مقصد کے تحت کرنا چاہتے ہیں
تو تب بھی آپ لوگوں کے لیے 11 کے بعد کا ٹائم زیادہ فیوریبل ہے. پہلے 10 دنوں میں چیزیں تھوڑا سا روک کے رکھیں اور 11 کے بعد چیزوں کو فائنلائز کریں گے تو معاملات زندگی آپ کے زیادہ خوش بخت رہیں گے. اس پورے مہینے کا جو بیسکلی آپ لوگ اپنا صدقہ دیں گے اپنے معاملات زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، وہ بیسکلی آپ لوگوں کو رہے گا ہر اتوار والے دن حسب توفیق گندم یا باجرہ. کینسر، برج سرطان. برج سرطان کے حامل جو لوگ ہیں بیسکلی آپ لوگوں کے لیے پورا مہینہ اگر ہم لوگ انالائز کریں تو اس پورے مہینے کو آپ لوگوں کے لیے سوچ اور مزاج کے حوالے سے 2 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. اگر آپ لوگوں کی اپنی روزمرہ کی زندگی کو انالائز کیا جائے، فائنینشیل میٹرز، ریلیشن شپ، آپ کا کریئر، کاروبار، روزگار، آپ کے معاملات زندگی، آپ لوگوں کے سب سے امپورٹنٹلی ذاتی بزنس، آپ لوگوں کی ملازمت کے لحاظ سے چیزیں یا مشترکہ طور کے اوپر آپ کے معاملات زندگی، ایون آپ کے معاملات محبت کو بھی اگر ہم لوگ بیسکلی تقسیم کرتے ہیں تو اس پورے مہینے میں 3 حصوں میں اس کو ڈیوائڈ کیا جا سکتا ہے. سب سے پہلی چیز ہے آپ کی سوچ اور مزاج اور ڈیسیژن میکنگ کہ آپ لوگوں کا پورا مہینہ سوچ کا معیار کیسا رہے گا، آپ لوگوں کو کس ٹائم میں فیصلے کرنے ہیں، کس ٹائم میں رک جانا ہے اور چیزوں کو تھوڑا سا اوور ویو کرنا ہے. اس کو اگر ہم لوگ تقسیم کریں تو آپ لوگوں کے لیے پورے مہینے کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے. پہلے 2 ہفتے اور اس کے بعد آخری 2 ہفتے. پہلے 2 ہفتے وہ ہیں جن میں آپ کی ڈیسیژن میکنگ اتنی پازیٹیو نہیں ہے، آپ لوگوں کی ڈیسیژن میکنگ میں تھوڑا سا جلد بازی ہے، آپ لوگوں کی ڈیسیژن میکنگ میں تھوڑا سا چیزوں کو جلدی کرنا یا پھر بغیر سوچے سمجھے نتائج کے فوری طور کے پر سٹارٹ کر دینا، اور یا پھر اپنے ارد گرد کے ماحول کو دیکھے بغیر، اپنے زندگی سے جڑے ہوئے لوگوں کی سوچ کو پرکھے بغیر، حالات حاضرہ کا جائزہ لیے بغیر اور جس جگہ آپ لوگ کام کرنا چاہ رہے ہیں اس پوری جگہ کو اینالائز کیے بغیر، یا آپ جو بھی ریفارمز لے کے آنا چاہ رہے ہیں، چاہے آپ کی زندگی میں ہو، لیگل افیئرز میں ہو، آپ کے کریئر میں ہو، آپ کے ریلیشنز میں ہو، آپ کی تعلیم میں ہو، یا ایون بیرون ملک جانے کی خواہش کے لحاظ سے ہو، ہر طرح کے معاملات میں آپ لوگ پہلے 2 ہفتے میں اتنا زیادہ کانفیڈنٹ نہیں ہیں. تو کوشش کریں کہ آپ لوگ جو ارد گرد کے لوگ ہیں ان کے ساتھ مشورہ ضرور کریں، اسپیشلی آپ کے قریبی فیملی ممبرز، آپ لوگوں کے بلڈ ریلیشنز، آپ لوگوں کے بہن بھائی، آپ لوگوں کے والدین، یا آپ لوگوں کے وہ لوگ جو کہ آپ کی زندگی میں بہت قریب ہیں دوستوں کے لحاظ سے. دوسروں کی سوچ آپ کے حق میں زیادہ فیوریبل ہو سکتی ہے. اگر آپ پہلے 2 ہفتے میں خود سے چیزوں کو فائنلائز کریں گے تو وہ جلد بازی میں ہوں گی اور پھر آپ کو فائنینشیل لاسز بھی ہو سکتے ہیں، وقت بھی ضائع ہو سکتا ہے، کچھ لوگ آپ سے ناراض بھی ہو سکتے ہیں، اور پہلے 2 ہفتوں کا ضیاع ہونا یا فائنینشیل پرابلمز کا آ جانا اور بعد میں 2 ہفتوں کے بعد جب چیزیں کھل کے آپ کے سامنے آئیں گی تو پھر سوائے پچھتاوے اور پشیمانی کے آپ کے پاس کچھ نہیں بچے گا. پہلے 2 ہفتوں میں آپ لوگوں نے ہر لحاظ سے، چاہے وہ فائنینشیل میٹرز ہوں، چاہے وہ ریلیشنز کے حوالے سے چیزیں ہوں، ہر طرح کے معاملات میں ڈیسیژن میکنگ دوسروں کے اوپر چھوڑ دیں تو چیزیں زیادہ مناسب رہیں گی. اگلے 2 ہفتوں کی بات کریں تو آپ کا سوچ کا معیار بڑا پازیٹیو ہے، آپ کا سوچ کا معیار بڑا کانفیڈنٹ ہے، آپ لوگوں کی وسعت نظری بڑی مثبت ہے، جس وجہ سے آپ لوگ اپنی زندگی میں بڑی خوبصورت فیصلے کر سکتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی لحاظ سے کیوں نہ ہو. تو کوئی اہم فیصلہ کرنا ہو، کوئی اہم کام کی ابتدا کرنی ہو، کوئی بڑی تبدیلی کرنی ہو اپنے کام میں، روزگار میں، ملازمت میں، اپنے رشتوں میں ایون، تو آپ لوگوں نے آخری 2 ہفتوں کا انتخاب کرنا ہے، اس میں چیزیں آپ لوگوں کے لیے زیادہ فیوریبل ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لوگ آپ کے باقی چیزوں کو دیکھتے ہیں، باقی ریلیشن شپ کے حوالے سے دیکھیں تو جو چیز 3 حصوں میں تقسیم کی جا سکتی ہے اس میں آپ لوگوں کے فیملی ریلیشنز، آپ لوگوں کے قریبی دوست احباب، اس کے ساتھ ساتھ چھوٹے بڑے بہن بھائی، آپ کے نیبرز، آپ لوگوں کے فائنینشیل میٹرز، اور ایون آپ لوگوں کی معاملات محبت، اولاد، ازدواجی زندگی یا مشترکہ مفادات کے معاملات، اسپیشلی آپ لوگوں کے کو ورکرز جن کے ساتھ آپ مل کے کام کر رہے ہیں. یہ تمام تر چیزیں اگر ہم لوگ تقسیم کریں تو پہلا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ خوش بخت ہے. پہلے ہفتے میں تمام فیورز آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہیں، چاہے آپ کسی بھی ریلیشن کے حوالے سے کوئی بھی فیور چاہتے ہیں، ہر فرد آپ کے لیے بہت اچھی سوچ رکھے ہوئے نظر آتا ہے. تو جو چیزیں آپ نے کرنی ہے مہینے کی ابتدا میں پہلے ہفتے میں ہی کر لیں. اگلا جو ہفتہ شروع ہوگا، اگلا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ فیوریبل نہیں ہے، اسپیشلی اس کو ہم لوگ اگر اسپیسیفائی کرتے ہیں ڈیٹس میں تو یہ 8 سے لے کے اگلے بلکہ تیسرے ہفتے کے بھی کچھ درمیانی حصے تک جاتے ہیں. 8 سے لے کے اپروکسیمیٹلی کچھ 21 جولائی تک کا ٹائم، 8 سے لے کے 21 جولائی تک کا جو ٹائم ہے یہ وہ ٹائم ہے آپ لوگوں کے لیے جس میں آپ لوگوں کو اپنے ہر طرح کے ریلیشنز میں بہت زیادہ توقعات کی وابستگی نہیں رکھنی. جو چیزیں آپ لوگوں نے پہلے ہفتے میں فکس کی ہیں، جو چیزیں آپ لوگوں نے پہلے ہفتے میں فائنلائز کی ہیں، جو عہد آپ لوگوں نے پہلے ہفتے میں کیے ہیں کسی بھی ریلیشن سے، آپ لوگوں نے اگلے اپروکسیمیٹلی 1.5 ویک وہی چیزیں رکھنی ہیں 8 سے لے کے 21
जुलाई तक। अपने फैसलों को तब्दील मत करें, अपने रिलेशंस को चेंज मत करें, अपनी सोच को अपने रिलेशंस के टुवर्ड्स जो है उसको चेंज मत करें, अपनी एक्सपेक्टेशंस जो आपकी दूसरों के साथ फिक्स हो चुकी हैं पहले हफ्ते में उनको तब्दील मत करें, अदरवाइज़ आपको फिर प्रॉब्लम्स होंगी, रिलेशन से प्रॉब्लम आएंगी, इमोशनली तौर के ऊपर डिस्टर्बेंसेस होंगी और फिर डेफिनेटली फाइनेंशियल मामलात भी आपके उतने खुशगवार नहीं होंगे। इसके साथ साथ जब हम बात करते हैं 22 से लेके इख्तिताम माह तक, 22 से लेके इख्तिताम माह तक वो टाइम फ्रेम है जो दोबारा से पहले हफ्ते वाली कैफियत वापस आएगी। आपके रिलेशंस आपके साथ बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाएंगे। वो गलतफहमियाँ, वो इख्तिलाफात जो शायद वस्त माह में आपके पास आई थी वो दोबारा से रिजॉल्व होना शुरू हो जाएगी, बेहतरी की जानिब जाना शुरू हो जाएंगी, हर तरह के मामलात में आपको फेवर्स मिलना शुरू हो जाएंगी, आपकी सवारी की प्रॉब्लम्स रिजॉल्व होंगी, आपके विरासती झगड़े जो हैं उनका सॉर्ट आउट होना काफ़ी हद तक उम्दगी के साथ इंशाल्लाह तय पा जाएगा। आपके ऐसे काम जो कि डिले हो चुके हैं उनको अगर आप पाया तकमील तक लेके जाना चाहते हैं तो 22 से लेके इख्तिताम माह तक टाइम फ्रेम बहुत खूबसूरत है आपके पास। तो वो मामलात जो कि आप लोगों ने अच्छे अंदाज में समेटने हैं, पहला हफ्ता या फिर 22 से लेकर इख्तिताम माह में अंजाम देंगे तो मामला ज़िंदगी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहेगी। एहतियात आप लोगों ने कमर रखरब के अयाम में बिलखसूस रखनी है। और इसके साथ साथ जो आप लोगों के लिए एहतियात मैंने बताई है रिलेशनशिप के हवाले से 8 से लेकर 21 तक, और इसके साथ साथ आप लोगों के लिए पहले जो 2 हफ्ते फाइनेंशियली तौर के ऊपर थोड़ा सा एहतियात करना है। तो मामला ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए आप लोगों ने इसके अकॉर्डिंगली चीज़ों को प्लान आउट करना है। और सदका बेसिकली आप लोग जो पूरे महीने में देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। लियो बुर्ज असद, बुर्ज असद के हमें जो लोग हैं बेसिकली आप लोगों के लिए, हम लोग इस पूरे महीने को अगर हम एनालाइज करते हैं तो आप लोगों के लिए इस पूरे महीने को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाएगा, यकम से लेके 12 जुलाई तक, इसके बाद 13 से लेके 20 जुलाई तक, और फिर 21 से लेके 31 जुलाई तक, यानी कि इख्तिताम माह तक। इन 3 हिस्सों की जो तकसीम बनती है ये बेसिकली प्लानिटरी एस्पेक्ट्स के अकॉर्डिंगली है। पहले 12 दिन वो है जिसमें आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बहुत पॉजिटिव है, आप लोगों की डिसीजन मेकिंग बड़ी उम्दा है, आप लोग जो डिसीजन करेंगे बहुत खूबसूरत होगा, चाहे वो फैमिली से रिलेट करता हो, चाहे वो फाइनेंसेस से रिलेट करता हो, चाहे वो आपके रोज़गार से रिलेट करता हो, आपके रिलेशन से रिलेट कर रहा है, आपकी जॉब से, आपके इवन विरासती मामला से, लिटिगेशन से, मामलात मोहब्बत से, सवारी की तब्दीली से, एग्रीकल्चर से, खानगी माहौल में तब्दीली से, या घर की शिफ्टिंग से, गो हर तरह के मामलात में आप लोग जो भी फैसला करना चाहते हैं इस महीने के लिए पहले 12 दिनों में करेंगे तो आप लोगों की अपने डिसीजंस के ऊपर गिरफ्त बड़ी खूबसूरत होगी। आप लोग कॉन्फिडेंट होंगे कि आप जो चीज़ कह रहे हैं, आप जो चीज़ सोच रहे हैं, आप जो चीज़ करना चाहते हैं वो कर लेंगे, और डेफिनेटली तौर के ऊपर होगा भी ऐसा कि वो चीज़ आप लोग कर लेंगे। जो काम करना है पहले 12 दिन में कर लें, ज़्यादा मुनासिब रहेगा, चाहे वो तलीम का ही क्यों ना हो, चाहे वो सोशल लिंक्स का ही क्यों ना हो, चाहे वो अपने हल्का अहबाब में कैटेगराइजेशन का ही क्यों ना हो, चाहे वो हासदीन की हदबंदी का हो, या अपने ज़िंदगी में अखराजात को कम करना और फाइनेंसेस को बढ़ाना ही क्यों ना हो। इसके बाद आप लोगों के लिए जो टाइम फ्रेम स्टार्ट होगा जो कि 13 से लेके 20 जुलाई तक का है, ये वो टाइम है जिसमें आप लोगों को अपने फाइनेंशियली तौर के ऊपर मामलात को थोड़ा सा कंट्रोल और बेहतर करने की ज़रूरत है। अपने कुछ रिलेशंस को जो कि फैमिली मेम्बर से रिलेट करते हो, या वो लोग जो कि आपके साथ पार्टनरशिप में इन्वॉल्व हैं, या वो लोग जो कि आपके साथ मिल के किसी जगह के ऊपर काम कर रहे हैं, चाहे वो मुलाजमत का हो या फिर वो आपके ज़ाती बिजनेस से जुड़े हुए कुछ लोग हैं, ऐसे तमाम लोगों का एहसास, ख्याल और मामलात को खूबसूरत बनाना आपके ऊपर बहुत ज़्यादा फ़र्ज होगा, क्योंकि 13 से लेके 20 तक के मामलात रिलेशनशिप वाइज थोड़ा सा डिस्टर्ब है, कॉन्फिडेंस लेवल वाइज थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस में जाते हुए नजर आता है। इसी वजह से फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स भी आ सकती हैं, बिला वजह ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा करना या फिर शहाना मिजाजी की तरफ मोल्ड रहना आप लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप लोगों को मैनेज करने की ज़रूरत है, और ये वही अयाम होंगे जिनमें आप लोग ईद का त्यौहार भी एंजॉय कर रहे होंगे, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है ताकि रिलेशनशिप वाइज चीज़ें आप लोगों की बिल्कुल ख़राब ना हो। तीसरे हिस्से की हम लोग बात करें तो बेसिकली 21 से लेके 31 यानी कि इख्तिताम माह तक का वो टाइम फ्रेम है जिसमें आप लोगों की सोच में मैच्योरिटी लेवल दोबारा से बेहतर होगा, आप लोगों का फोकस दोबारा से पॉजिटिव रहेगा, आप लोगों की डिसीजन मेकिंग दोबारा से बिल्डअप होना शुरू हो जाएगी, आपके रिलेशन जो कि आपसे नाराज हो चुके हैं दोबारा से कोशिश करने से तजदीद की तरफ बढ़ जाएंगे, चीज़ें बेहतरी की जानिब जाना शुरू होंगी, और आप लोग अपनी सवारी को तब्दील करना चाह रहे हो, घर की शिफ्टिंग करना चाह रहे हो, घर की तज़ीन और आराइश करना चाहते हैं, अपने रिलेशनशिप में कुछ बेहतरी चाहते हैं, या फिर इजहार मोहब्बत या शादी का पैगाम भिजवाना चाह रहे हों, या अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी में दरपेश मुश्किलात को बेहतर बनाना है, या अपनी मुलाजमत को स्विच करना हो, अपने करियर में कोई नई इन्वेस्टमेंट्स का इरादा है, या जॉइंट वेंचर्स पे किसी काम का इब्तदा करना हो, या फिर अपनी
صحت کے لحاظ سے تھوڑا سا بہتری کی طرف جانا ہو، اپنی بیسیکلی اپنی طبیعت میں، اپنے مزاج میں اپنی کچھ عادات کو آپ لوگوں نے چینج کرنا ہو، تو سب سے مین چیز ہے کہ آپ لوگوں کا ایک بہتر ورژن، جو کہ شاید پہلے درمیانی حصے میں نہیں تھا، 21 سے لے کے اختتام ماہ تک کا وہ ٹائم ہے جس میں آپ اپنی ذات کا ایک بہتر ورژن پریپیئر کر سکتے ہیں، جو کہ پہلے 12 دن آپ لوگوں نے انجوائے کیا اور اس کے بعد بیچ میں کہیں وہ گم گیا، اور اس کے بعد دوبارہ سے وہ 21 سے 31 تک آپ لوگوں کی گرفت میں ہوگا کہ آپ کے فیصلے دوبارہ سے پائیدار ہوں گے، دوسرے لوگ آپ کی بات کو ویلیو کریں گے، اہمیت دیں گے، آپ کا عزت وقار رتبے میں اضافہ ہوگا۔ لیکن سب سے چیز جو آپ لوگوں کو بیلنس رکھنے کی ہوگی، جو چیز درمیانی حصے میں آپ میں اضافے کی طرف گئی وہ تھا آپ کا اوور کانفیڈنس۔ تو اوور کانفیڈنس کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا بیلنس رکھنا پڑے گا 21 سے لے کے 31 تک۔ 21 سے لے کے اختتام ماہ تک کے وہ ایام ہیں جس میں کانفیڈنس لیول آپ لوگوں کا بیلنس رہے گا، تو ہر طرح کے معاملات انشاءاللہ آپ لوگوں کے خوبصورت ہوں گے۔ اس پورے مہینے کا جو بیسکلی آپ لوگ اپنا صدقہ دیں گے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ ویگو برج شملہ کے حامل جو لوگ ہیں، بیسکلی آپ لوگوں کے لیے ہم لوگ اس پورے مہینے کو انالائز کریں تو اس پورے مہینے کو ہم لوگ آپ لوگوں کے لیے 2 حصوں میں تقسیم کریں گے، پہلی سے لے کے 20 تک کا ٹائم اور اس کے بعد 21 سے لے کے اختتام ماہ تک کا ٹائم۔ پہلے جو 20 دن ہیں بیسکلی آپ لوگوں کے ڈیسیژن میکنگ وائز بہت امپورٹنٹ ہے، آپ کا نصیب بہتر ہوگا، بیرون ملک سفر کی خواہش پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، تعلیمی معاملات میں چیزوں کو بہتر بناتے ہوئے نظر آتا ہے، آپ نے اپنے کورسز کو چینج کرنا ہو، اپنے ایون بیرون ملک کو اسٹڈی کے لحاظ سے اپنا ویزا وغیرہ کوئی اپلائی کرنا ہو، کوئی پروسیجر سٹارٹ کرنا ہو، ڈاکومنٹیشنز فائنل کرنے ہو، یا پھر ماضی میں وہ معاملات جو کہ ابراڈ کے لحاظ سے آپ کے پرابلماتک تھے، یا پھر ایسی انویسٹمنٹس جو کہ ابراڈ کے لحاظ سے آپ کی پرابلمز میں جا چکی تھیں، ان تمام چیزوں کو بہتر کرنا ہو تو پہلے جو 20 دن ہیں وہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ خوبصورت ہیں۔ ایون مذہب، روحانیت، فلاحی کام، دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ، اس کے ساتھ ساتھ اپنے نصیب میں چیزوں کو بہتر کیسے بنانا ہے، آپ لوگوں نے اپنی فائنینشیل پوزیشن کو کیسے بہتر بنانا ہے، آپ لوگوں نے اپنے ریلیشنز کو کیسے بہتر بنانا ہے، اندرون ملک جو ٹریولنگز کر رہے ہیں اس سے آپ کے جتنے زیادہ سے زیادہ مقاصد ہیں ان کو کیسے اچیو کرنا ہے، اپنے ناراض رشتہ داروں کو دوبارہ سے کیسے منانا ہے، یا پھر اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات کو کیسے خوشگوار کرنا ہے، خانگی ماحول کو کیسے بہتر کرنا ہے، والدین کی صحت کا احساس و خیال کیسے رکھنا ہے، یا پھر اپنے معاملات محبت میں بحالی کیسے رکھنی ہے، ناراضگی سے محفوظ کیسے رہنا ہے، ایون اپنی اولاد سے جڑی ہوئی ذمہ داریاں یا اولاد کے روز و شب کے اوپر نگاہ رکھنے کے حوالے سے چیزوں کو کیسے مینج کرنا ہے، فزیکل ہیلتھ میں امپروومنٹ کیسے لے کے آنی ہے، ملازمتی ذمہ داریوں کو کیسے انجام دینا ہے، یہ تمام تر چیزیں آپ لوگ پہلے 20 دن میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ انجام دیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ پہلے 20 دن میں ہر طرح کے ریلیشنز کو آپ لوگ بھرپور وقت دیں گے، ان کو یہ احساس دلائیں گے کہ ان کے بغیر آپ کی زندگی ہر لحاظ سے ادھوری ہے، اور ایون آپ کا کمیونیکیشن لیول بہت عمدہ ہوگا، ہر طرح کے ریلیشن سے کمیونیکیشن لیول بھی عمدہ ہوگا، آپ لوگوں کا بات چیت کا جو کمیونیکیشن گیپ چل رہا تھا، اختلافات چل رہے تھے، وہ بھی اختتام پاتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ کی سوچ میں وسعت آتی ہوئی نظر آتی ہے، سوچ میں مثبت پہلو اجاگر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور وہ آئیڈیاز جو کہ پچھلے مہینے آپ کو کہیں آئے تھے اور وہ آپ گو تھرو نہیں کر پائے، آپ فائنلائز نہیں کر پائے، وہ تمام تر چیزیں فائنلائزن کے پروسیجر میں انٹر ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں پہلے 20 دن میں۔ آپ لوگ چیزوں میں کچھ نیا پن شامل کرنے کے بارے میں سرگرداں عمل نظر آتے ہیں، چاہے وہ مشترکہ نوعیت کے ہوں، چاہے وہ آپ کے ملازمتی ہوں، یا چاہے وہ آپ کے ذاتی بزنس سے جڑے ہوئے ہوں۔ آپ کے خواہشات کی تکمیل کے لیے دوسروں کو کیسے کنونس کرنا ہے، یہ ہنر بھی آپ لوگ پہلے 20 دن میں بڑے اچھے طریقے سے استعمال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ گو کہ ہر طرح کے معاملات زندگی میں پہلے 20 دن میں چیزیں آپ کے لیے بڑی سموتھ ہیں۔ اگلے جو بیسیکلی اختتام ماہ تک کا ٹائم ہے، 21 سے لے کے اینڈ آف دا منتھ تک، وہ ٹائم آپ کے لیے تھوڑا سا بہتر بنانے کا ہے، اور بہتر آپ اس صورت میں بنا سکتے ہیں جب آپ اپنے فیصلوں کو ایک دفعہ نظر ثانی کریں۔ بہتر آپ اس صورت میں بنا سکتے ہیں جب آپ فائنینشیز اپنی تھوڑی سی پلاننگز کی شکل میں رکھیں۔ بہتر آپ اس صورت میں بھی بنا سکتے ہیں کہ آپ اپنے وہ ریلیشنز جو کہ آپ کے ساتھ بہت سنسیئر ہیں ان کے ساتھ مشورہ کر کے چلیں، اور ہر فیصلے میں آپ لوگ دوسروں کی سوچ کو، دوسروں کی رائے کو زیادہ فوقیت دیں اور دوسروں کی بات کو سنیں، اس کے بعد اپنی بات فائنلائز کریں، یا ایون دوسروں کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنے سے پہلے آپ لوگ مکمل تصویر کشی ضرور کریں حالات کی اور دوسروں کی پرسنالٹی کی اور ان کے ماضی کی جو آپ کے ساتھ گزر چکا ہے۔ اس کے بعد آپ کسی کے بارے میں کوئی اپنا مائنڈ میک اپ کریں گے تو زیادہ معاملات زندگی مناسب رہیں گے۔ اور سب سے میجرلی جو چیزیں آپ لوگوں کے لیے احتیاط کرنے والی ہیں، 21 سے لے کے 31 تک وہ ٹائم فریم ہے آپ لوگوں کا کریئر، کاروبار، روزگار
اپنے ذاتی بزنس میں جو تبدیلیاں آپ لے کے آنا چاہ رہے ہیں, جو ریفارمز آپ لے کے آنا چاہ رہے ہیں, ان کو آپ لوگوں نے کیسے سنبھالے رکھنا ہے, کیسے بہتر کرنا ہے, یا جو تبدیلیاں آپ لوگوں نے کی ہیں اس میں بیسیکلی آپ لوگوں نے کنسسٹنٹ کیسے رہنا ہے, آپ لوگوں نے چیزوں کو کنٹینیوٹی میں کیسے لے کے چلنا ہے, بیچ میں ادھورا نہ رہ جائیں, بیچ میں رک نہ جائیں, آپ کی ڈائیورژن نہ ہو جائے, بیچ میں چیزیں آپ لوگوں کی ڈائیورٹ نہ کر جائیں, وقت نہ ضائع ہو, اتنا ہی پیسہ لگے جتنا آپ لوگوں کا بجٹ ہے اس سے ایکسیڈ نہ کرے. یہ تمام تر چیزیں آپ لوگوں کو مینج کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ چیزیں تبھی مینج ہوں گی جب آپ لوگ تجربہ شدہ لوگوں کے تجربات سے فائدہ اٹھائیں گے, بجائے کہ نئے تجربات کی طرف بڑھیں اور اپنے مخلص لوگوں کا تعاون شامل حال رکھیں گے 21 سے لے کے اختتام ماہ تک. اس کے ساتھ ساتھ یہ وہی ٹائم ہے جس میں آپ لوگوں نے اپنی صحت کے بارے میں تھوڑا سا فوکس رہنا ہے, کانشیس رہنا ہے, فوڈ انٹیک میں اسپیشلی. اور یہ وہی ٹائم ہے آپ کا اختتام ماہ تک کا 21 سے لے کے جس میں آپ لوگوں نے اپنی ملازمتی ذمہ داریوں میں فیڈ بیک فوری طور کے اوپر دینا ہے. کمیونیکیشن لیول آپ لوگوں کا بہت خوبصورت رہنا چاہیے اپنے افسران کے ساتھ, چاہے وہ آپ کے امیجیٹ باسز ہوں, چاہے وہ آپ کے حکام ہوں. ہر طرح کے لوگوں کے ساتھ آپ کا کمیونیکیشن لیول کام کی جگہ کے اوپر پازیٹیو ہونا چاہیے, اس میں کسی بھی طور کے اوپر کوئی گیپ نہ ہو, تو چیزیں آپ کے لیے فیوریبل رہیں گی. اس پورے مہینے کا جو بیسکلی آپ لوگ اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا. لیبرا برج میزان, برج میزان کے حامل جو لوگ ہیں اس پورے مہینے کو اگر ہم لوگ بیسکلی آپ لوگوں کے لیے انالائز کریں پلانٹری اسپیکٹس کے اکارڈنگلی, تو اس پورے مہینے کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. پہلا ہفتہ 8 سے لے کے 21 تک کے ایام, اور ایون بلکہ 22 تک کے ایام, 8 سے 22 جولائی تک کے ڈیٹ, اور اس کے بعد 23 سے لے کے اختتام ماہ تک کا ٹائم. بیسیکلی یہ 3 حصے پلانٹری اسپیکٹس کے اکارڈنگلی ہے جو آسمانی کونسل کے اوپر بننے والی ستاروں کی نشست ہے, اور اس کے بعد پلانٹری پوزیشن جو کہ تبدیل ہوں گی اس مہینے میں. سب سے امپورٹنٹ اگر ہم لوگ دیکھیں, پہلا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کریئر, کاروبار, روزگار کے لحاظ سے بہت زیادہ پازیٹیو ہے, لیکن جلد بازی میں کوئی فیصلہ مت کیجیے گا. جلد بازی میں کوئی اقدام لینا, انویسٹمنٹ کرنا, معاہدے کر لینا اور بغیر سوچے سمجھے وہ تجربات کر لینا جو کہ شاید آپ لوگوں کے لیے پہلے ہفتے میں اتنا فیوریبل نہیں ہے, سوٹیبل نہیں ہے, یا لانگ ٹرم پلاننگز کر لینا وہ بھی آپ لوگوں کے لیے اتنے زیادہ فیوریبل نہیں ہے. لیکن کریئر, کاروبار, روزگار کے لحاظ سے جو مسائل چل رہے ہیں, جو مشکلات چل رہی ہیں, جو پرابلم چل رہی ہیں, ان کا سلوشن لازمی طور کے اوپر آپ کو ملے گا. چیزوں میں بہتری آئے گی, آپ کی عزت وقار اور رتبے میں بہتری آئے گی. جو پہلے سے معاملات چل رہے ہیں ان میں خوبصورتی آپ لوگ لے کے آتے ہوئے نظر آتے ہیں, آپ کے کام کے معیار میں نکھار آئے گا. ایون آپ لوگوں کے کانفیڈنس لیول میں بلڈ اپ ہوتا ہوا نظر آتا ہے, آپ لوگوں کا کانفیڈنس لیول جو ہے یہ مزید اور زیادہ نکھرتا ہوا نظر آتا ہے, جس کی وجہ سے آپ لوگ زندگی میں وہ فیصلے لیتے ہوئے نظر آئیں گے جو بیسیکلی اب تک صرف آپ سوچ رہے تھے, صرف پلان آؤٹ کر رہے تھے. پہلے ہفتے میں کیے گئے فیصلے آپ کو پورے مہینے میں خوش بختیاں دلاتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن پہلے ہفتے کی جو احتیاط ہے, پہلے ہفتے کی احتیاط ہے کہ آپ لوگوں نے اپنے ریلیشنز کو سنبھال کے رکھنا ہے, بالخصوص اپنے فیملی ممبرز کو. کوشش کریں کہ فیملی ممبرز کی طرف سے کوئی بھی خواہش, کوئی بھی بات, کوئی بھی سوچ آپ تک آئے تو آپ لوگ اس کو سنیں ضرور, انڈرسٹینڈ ضرور کریں, اور ان کے مائنڈ کی فریکوینسی کے مطابق اپنا مائنڈ تھوڑا سا ٹیون اپ کر کے ان کی چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں. اگر آپ لوگ اپنے لیول کے اوپر رہیں گے اور وہ اپنے لیول کے اوپر رہیں گے تو یہ ڈفرنس آف لیول جو ہے آپ لوگوں کے ریلیشن شپ میں پرابلمز لے کے آ سکتا ہے, کمیونیکیشن گیپ بھی لے کے آ سکتا ہے, جس سے خانگی ماحول تھوڑا سا ڈسٹربنسز کا شکار مائٹ بھی ہو سکتا ہے. اور سیکنڈ جو آپ کی پرائرٹی رہنی چاہیے پہلے ہفتے میں وہ بیسکلی آپ لوگوں کے ایکسپنسز ہیں. اپنے ایکسپنسز کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا سنبھال کے رکھنا ہے, آپ نے ایکسپنسز کو تھوڑا سا کم سے کم کرنے کی کوشش کرنی ہے. آپ لوگوں نے فائنینشیل پلاننگز لازمی طور کے اوپر رکھنی ہے کہ آپ کو کب کتنے پیسے کی ضرورت ہے جس میں سے کتنی چیز کو آپ سیو کر سکتے ہیں. یہ پلاننگز اگر آپ لوگوں کے پاس رہتی ہیں تو پہلے ہفتے میں بہت ساری چیزیں آپ کی انشاءاللہ پازیٹیو رہیں گی اور بہت ساری پرابلمس کو آپ لوگ روک لیں گے. اس کے بعد جو سیکنڈ فیز آف لائف آپ کا اس منتھ کا ہم لوگ دیکھتے ہیں 8 سے لے کے 22 جولائی تک کا ٹائم. 8 سے لے کے 22 جولائی تک کا ٹائم وہ ہے جس میں ریلیشنز آپ کے لیے فیوریبل نظر آتے ہیں, چاہے وہ آپ کے حلقہ احباب ہو, چاہے وہ آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے والے لوگ ہوں, آپ کے کام کی جگہ کے اوپر رہنے والے لوگ ہوں, آپ کے بزنس سے لنک اپ لوگ ہیں, آپ کے مشترکہ مفادات کے کام ہیں, آپ کی ازدواجی زندگی ہے, معاملات محبت ہو, ایون آپ کی اولاد ہے یا آپ کے فیملی ممبرز آپ کے ریلیشنز ہیں, یا ایون آپ کے ساتھ زندگی میں سفر کرنے والے لوگ ہوں, یا آپ کے نیبرز ہی کیوں نہ ہوں, ہر طرح کے لوگ آپ کے ساتھ بہت خوبصورت ریلیشن بنائے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ کے وہ کام جو کہ ان کے ذمہ ہیں اور وہ ادھورے چل رہے تھے, نامکمل تھے, بیچ میں رک چکے تھے, چیزیں بہتر نہیں تھیں, معاملات کچھ آپ کے ریلیشن شپ میں تجدید کی صورت اختیار کر چکے تھے, کوئی غلط فہمیاں چل رہی تھیں, ان کو سنبھالنا یا ان کو سارٹ آؤٹ کرنا اور اپنے ریلیشنز کو بہتر کرنا چاہتے تھے. تو بیسکلی
रिलेशनशिप वाइज 8 से लेके 22 जुलाई तक का टाइम आप लोगों के लिए बस बहुत खूबसूरत है। अपने हर तरह के रिलेशंस को आप लोग बेहतर बना सकते हैं, इजहार मोहब्बत कर सकते हैं, रिश्ते या शादी का पैगाम भिजवा सकते हैं, अपने हल्का अहबाब में वसत लेके आ सकते हैं, और इस दौरान आपकी ज़िंदगी में शामिल होने वाले लोग आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फेवरेबल पोजीशन पे ही नज़र आता है। लेकिन इसी अय्याम में 8 से लेकर 22 तक के अय्याम में जहाँ पे रिलेशनशिप आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल है, वहीं पे आप लोगों के लिए थोड़ी सी एहतियात भी नज़र आती है। और एहतियात आप लोगों के लिए है बेसिकली अपने करियर, कारोबार, रोज़गार को लेके कि आप लोगों का करियर, कारोबार, रोज़गार के लिहाज से जितने भी मामलात हैं आप लोगों के लिए थोड़ा सा कॉन्शियसली डील करने की अशद नवीद सुनाते हुए नजर आते हैं कि आप लोगों को कोई भी मसला हो, कोई भी मामला हो, अपने बिजनेस से, अपने इवन करियर से, अपनी जॉब से, अपने मुश्तरका वेंचर से, अपने जॉइंट मामलात से, आप लोगों ने हर तरह के मामलात में बहुत ज़्यादा तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा करना है। कोशिश ये करनी है कि 8 से लेकर 22 तक के अय्याम में अपने करियर में तब्दीली मत करें। आपका जो काम एज इट इज़ जैसे चल रहा है उसको वैसे ही लेके चलें। नए तजर्बात आपको इतना ज़्यादा सूट करते हुए नज़र नहीं आते, नई इन्वेस्टमेंट्स या नए मुआहदे इवन आपको इतना ज़्यादा फेवरेबल पोजीशन पर रखे हुए नज़र नहीं आते। 8 से 22 तक के अय्याम में अपने काम, करियर, जितने भी रुझानात हैं आपके प्रैक्टिकलिटीज़ के हवाले से, ऐसे तमाम तर चीज़ों को आप लोगों ने थोड़ा सा माजी के मुताबिक ही लेके चलना है, क्योंकि नई चीज़ें शामिल होंगी तो वो आपके लिए संभालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएंगी। इसके साथ जब हम थर्ड फेज़ ऑफ जुलाई में एंटर होते हैं, जो कि 23 से लेके इख्तिताम माह तक का टाइम है, 23 से इख्तिताम जुलाई तक का टाइम एक ऐसा टाइम है जिसमें आप लोगों के लिए फाइनेंशियल फेवर्स मिलती हुई नजर आएंगी। वो तजर्बात जो कि आप इब्तदा में और वस्त में नहीं कर सके, अपने करियर में, अपनी जॉब में, अपनी जिम्मेदारियों में, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक मामलात को अंजाम नहीं दे सके, तो बेसिकली ये आखिरी अय्याम इस महीने के आप लोगों के लिए इतने खूबसूरत हैं कि आप इवन अपने करियर को तब्दील करना चाह रहे हो, अपने बिजनेस में कोई नई एग्रीमेंट्स करना चाह रहे हैं, नई इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं, कोई नई चीज़ों को रिफॉर्म्स लेके आना चाहते हैं, कोई नई चीज़ों का इंट्रोडक्शन करवाना चाहते हैं, अपने काम की रूटीन को चेंज करना चाहें, अपनी सोच में कुछ तब्दीलियां लेके आना चाहें, या फिर अपने नए काम का इजरा हो, या मुलाजमत की शिफ्टिंग हो, या फिर अपनी सवारी की तब्दीली हो, या घर की तब्दीली हो, या घर की तज़ीन और आराइश हो, हर तरह के मामलात में आप लोगों को फेवर्स मिलती हुई नजर आती हैं। आखिरी अय्याम आपकी ज़िंदगी में इतने ज़्यादा खूबसूरत नज़र आते हैं कि रिलेशनशिप वाइज भी फेवर्स डेफिनेटली मिलेंगी, और इसके साथ साथ ओवरऑल अपनी ज़िंदगी में भी काफ़ी हद तक आप लोग फेवर्स देखते हुए नसीब नज़र आते हैं। और इसके साथ साथ आप लोगों के कुछ ट्रैवलिंग्स के लिहाज से भी चीज़ें फाइनलाइज रह सकेंगी, चाहे वो अब्रॉड से लिंकअप हो, चाहे वो अंदरूनी मुल्क सेहत से लिंकअप हो। आप लोग सफ़र करते हुए नजर आते हैं, और सफ़र आप लोगों के लिए इंशाल्लाह वसीला ज़फ़र साबित होगा। और इवन दौरान सफ़र आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे नित नए तजर्बात शामिल होंगे जो आपकी सोच में वसत का सबब बनेंगे, जो कि आपके लिए इख्तिताम माह बड़ा खूबसूरत है। और इख्तिताम माह में वो नित नए खुशगवार तजर्बात आपकी ज़िंदगी में शामिल होते हुए नजर आते हैं, जो कि आपके मेच्योरिटी लेवल में और वसत में मज़ीद नई राहों का तयन करेंगे। इस पूरे महीने का जो बेसिकली आप लोग अपना सदका देंगे एहतियाती तदाबीर के लिए, इस पूरे महीने का आपका सदका बनेगा हर हफ्ते वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। स्कॉर्पियन, बुर्ज अक़रब, बुर्ज अक़रब के हामिल जो लोग हैं, इस पूरे महीने को अगर हम लोग एनालाइज करते हैं तो आप लोगों के लिए पूरा महीना बेसिकली 2 हिस्सों में तकसीम नज़र आता है। पहला वो हिस्सा है जो कि यकम से लेके 16 जुलाई तक है, उसके बाद 17 से लेके इख्तिताम माह तक के अय्याम। पहले जो बेसिकली यकम से 16 जुलाई तक का टाइम है, उसमें आप लोगों की डिसीजन मेकिंग इतनी पॉजिटिव नहीं है, आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल इतना मेयारी नहीं है, जज्बाती फैसले होते हुए नजर आते हैं, जल्दबाजी में किए गए मामलात नजर आते हैं। आप लोग रिलेशनशिप वाइज थोड़ा सा डिस्टर्ब नजर आएंगे, फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स ऑन एंड ऑफ आप लोगों को फेस करनी पड़ सकती हैं। नए तजर्बात जो कि आप ज़िंदगी में करना चाहते हैं वो फाइनलाइज नहीं हो पाएंगे। थोड़ा सा मिजाज में बिला वजह की सुस्ती, काहली हावी रहती हुई नजर आती है, जिसकी वजह से मामलात बिला वजह रुकावट या तखीर का शिकार हो सकते हैं। पहले 16 दिनों में आप लोगों को हर दर्जे ये एहतियात करनी है कि आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल सही रहे, आप लोगों का मोरल सही रहे, आप लोगों की कंपनी जो कि आप लोग अपनी चीज़ों डिस्कस कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, आप लोगों की जो कंपनी है, आपकी जो गैदरिंग्स है वो पॉजिटिव रहनी चाहिए, आपकी आदात में मुस्बत पहलू शामिल रहने चाहिए। डे टू डे बेसिस के अकॉर्डिंगली आप लोगों ने अपनी सोच में मुस्बत पहलुओं को तरतीब देना है, अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्डअप करने की कोशिश करनी है। चाहे वो कॉन्फिडेंस लेवल आप लोग किसी भी लिहाज से बिल्डअप करें, चाहे मजहब, रूहानियत, फलाही काम, अच्छी गैदरिंग्स, ट्रैवलिंग्स,
अच्छी कुतुब का मताला या मौसीकी का सुनना, कोई भी चीज़ जो कि आपको मुस्बत पहलुओं की तरफ माइल करे, उसको लाजमी तौर के ऊपर पहले 16 दिनों में अपनी ज़िंदगी में शामिल रखें ताकि आप लोगों की सोच में मुस्बत पहलू शामिल रहें। नित नए आइडियाज़ जो हैं वो आपके जहन में आ सके, आपकी सोच जो है वो लिमिटेड ना हो, महदूद ना हो, बाउंड ना हो किसी एक जगह के और किसी एक ही सोच के महवर में पहले 16 दिनों को गुजार देना, किसी एक ही इंसान की सोचों की गिरफ्त में पहले 16 दिनों को गुजार देना और बाकी सारे मामलात और बाकी सारे लोगों की ख्वाहिशात को रद्द कर देना आपको किसी भी तौर के ऊपर सूटेबल नहीं नज़र आता। जहाँ पे आप लोगों के ऊपर जिम्मेदारियाँ होंगी फैमिली, जहाँ पे आपके पास जिम्मेदारियाँ होंगी मुलाजमती, जहाँ पे आपके पास जिम्मेदारियाँ होंगी मुश्तरका मामलात की, अपने ज़ाती बिजनेस करियर की, या उन मामलात की जिनको आप लोगों ने वक्त के ऊपर अंजाम देना है, वहाँ पे आपके लिए लिमिटेशंस सूट नहीं करती हुई नज़र आती, वहाँ पे आपके लिए बाउंड्रीज किसी भी किस्म की सूट करती हुई नज़र नहीं आती, चाहे वो आपके ख्यालात में हो, चाहे आपके वहम वसवसों की सूरत में हो। पहले 16 दिनों में आप लोगों ने कोई ना कोई ऐसी कंपनी अपने साथ ज़रूर रखनी है, वक्तन फ़वक्तन रखें या डे टू डे लाइफ की बेसिस के ऊपर रखें, जो कि आप लोगों को मुस्बत सोच की तरफ, मुस्बत पहलुओं की तरफ माइल कर सके, आप अपनी सोच में मुस्बत पहलू शामिल कर सकें। पहले 16 दिनों की बेसिकली एहतियात है, लेकिन 17 के बाद से आप लोगों की सोच में काफ़ी हद तक मुस्बत पहलू उजागर रहते हुए नजर आते हैं। आप उन चीज़ों में कामयाब हो सकेंगे जो कि पहले 16 दिनों में आप कोशिश करते चले आ रहे थे। आप ज़हनी तौर के ऊपर अपने आप को काफ़ी रिलैक्स, पुरसकून, आप लोग कॉन्फिडेंट फील करते हुए नजर आते हैं और वो मामला अंजाम देंगे 17 से लेकर इख्तिताम माह तक, जो सिर्फ आप लोग पहले 16 दिन में सोच रहे थे लेकिन कर नहीं रहे थे, और उसके बाद आप लोग इंशाल्लाह करेंगे भी, फ़वाइद भी उठाएंगे, मामलात को तकमील भी देंगे, अपने रिलेशनशिप्स को भी बेहतर करेंगे, चाहे वो किसी भी लिहाज से क्यों ना हो। आपके अजीज़ व क़ारिब हों, बहन भाई हों, रिश्तेदार हों, आपके फैमिली मेम्बर्स हों, आपके दोस्त हों, अज़दवाजी मरासम हों, आपके मुलाज़मती मामलात हों, रोमानवी पहलू से हामिल ज़िंदगी हो, या आपका औलाद के साथ बॉन्डिंग का रिश्ता मज़ीद स्ट्रेंथनिंग करने की बात हो, 17 से लेकर इख्तिताम माह तक के अयाम में तमाम तर चीज़ें आप लोग बेहतरी की तरफ लेके जाते हुए नजर आते हैं। आपका मोरल जो है बड़ा हाई रहता हुआ नजर आता है, आप बुलंद स्पिरिट्स में रहते हुए नजर आते हैं, जिसकी वजह से कम वक्त में बहुत ज़्यादा चीज़ें आप लोग अचीव कर सकते हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं और जहनी तौर के ऊपर एक मुस्तकिल मिजाजी की कैफियत में आते हुए नजर आते हैं, जिसकी वजह से आप इख्तिताम माह में काफ़ी हद तक रूहानी तौर के ऊपर अपने आप को पुरमसरत महसूस करेंगे। कोई नई तब्दीलियां लेके आना चाहते हैं काम में, मुलाजमत में, करियर में, रोज़गार में, रिलेशनशिप में, अपनी सोच में, पर्सनालिटी में, इवन अपने लिबास में, हर तरह के मामलात के लिए मुस्बत तब्दीलियाँ 17 से ऑनवर्ड्स आपकी ज़िंदगी में शामिल रहती हुई नज़र आती हैं और आप अपने आप को मेंटली तौर के ऊपर काफ़ी रिलैक्स फील करेंगे, काफ़ी मुस्बत फील करेंगे। हर तरह का फ़र्द आपके लिए सपोर्टिव नज़र आता है। इवन ट्रैवलिंग करेंगे तो ट्रैवलिंग आपके लिए भरपूर फ़वाइद की हामिल नज़र आती है, लेकिन अगर आप 16 से पहले कोई सफ़र कर रहे हैं तो उससे पहले सदका लाजमी तौर के पढ़ दें। इस पूरे महीने की खूबसूरती को मज़ीद बेहतर करने के लिए और पहले 16 दिनों के वहन वसवसों से बाहर निकल के अपने आप को मुस्बत पहलुओं की तरफ राग़िब करने के लिए जो आप लोग बेसिकली सदका देंगे इस पूरे महीने में, वो सदका आप लोगों का रहेगा हर मंगलवार दिन हस्बे तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। सेजिटेरियस बुर्ज कौस, सेजिटेरियंस के हामिल जो लोग हैं बेसिकली इस पूरे महीने को अगर हम लोग एनालाइज करें तो आप लोगों के लिए हर हफ्ता ही बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इस पूरे ही महीने का हर हफ्ता बहुत ज़्यादा प्रायोरिटीज़ का हामिल है मुख्तलिफ़ चीज़ों में, क्योंकि सबसे मेनली जो चीज़ है आप लोगों के लिए इस पूरे महीने में कि आप लोगों की सोच मिजाज में ट्रैवलिंग हावी रहती हुई नज़र आती है। अजीज़ व क़ारिब, रिश्तेदार, बहन भाई बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल नज़र आते हैं। सफ़र चाहे अंदरून मुल्क हो चाहे बैरून मुल्क हो, दोनों ही सूरतों में आप लोग इस पूरे महीने में बहुत ज़्यादा ये शौक़ रखे हुए नज़र आते हैं कि सैर व तफरीह लाजमी तौर के ऊपर इस महीने में शामिल रह सके। इसके साथ साथ मज़हब, रूहानियत, फलाही काम, अपनी ज़ात से दूसरों को भरपूर फ़ायदा पहुँचाना, ये तमाम तर चीज़ें आपके लिए इस पूरे महीने में बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं। इवन आप लोगों की तलीमी मामलात, एब्रॉड ट्रैवलिंग के लिहाज से मामलात या फिर लिटिगेशंस के मामलात को सॉर्ट आउट करना, इस पूरे महीने में दूसरे फ्रीकैन के साथ मिल बैठ के चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की तरफ भी आप लोग सोच अपनी बहाल रखे हुए नज़र आता है। सबसे इम्पॉर्टेंट ये पूरा ही महीना आप लोगों के लिए फैमिली मेम्बर्स की ख्वाहिशात का एहतराम करने का है। अपने अज़दवाजी रिलेशनशिप में मुस्बत पहलू उजागर करना अगर आप लोग चाहते हैं तो उसके लिए अपने शरीके हयात की सोच और मिजाज का हद दर्जे रिस्पेक्ट और एहतराम आप लोगों ने करना है। और मुश्तरका मफादात के कामों में जो फाइनेंसेस हैं उसका पहले हफ्ते का एहतियात है, लेकिन अगले 3 हफ्तों में फाइनेंशियली मैटर्स जो कि मुश्तरका मफादात के कामों हैं वो काफ़ी हद तक आपके लिए फेवरेबल है। इसके साथ साथ इस पूरे महीने में आपकी
डे टू डे बेसिस के ऊपर या वीकली बेसिस के ऊपर बेसिकली फाइनेंशियल्स के हवाले से प्लानिंग्स लाजमी रहनी चाहिए, क्योंकि आपके अखराजात तो इतने नहीं बढ़ेंगे, लेकिन जो आमदनी है आपकी वो थोड़ा सा ऑन एंड ऑफ डिस्टर्ब रहती हुई नजर आती है। जो आपकी बेसिकली एक्सपेक्टेशंस हैं, जहां से आपके कहीं रुकी हुई पेमेंट्स आनी है या आपके काम की कुछ पेमेंट्स आनी है, वो बला वजह थोड़ा सा तखीर का शिकार हो तो आप लोगों ने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, क्योंकि मामलात में तखीर ज़रूर है लेकिन मामलात में रद्द नहीं है, चीज़ें इंशाल्लाह हो जाएंगी। आपके फाइनेंशियली मामलात में प्रॉब्लम ज़रूर है लेकिन चीज़ें एट द एंड ऑफ द मंथ आपके लिए फेवरेबल पोजीशन पे आ जाएंगी। इस वजह से आप लोगों ने फाइनेंसेस के हवाले से प्लानिंग ज़रूर रखनी है, लेकिन इतना ज़्यादा फिक्रमंदी नहीं रखनी कि अपने बाकी मामलों को आप लोग डिस्टर्ब करें, क्योंकि ये पूरा महीना बेसिकली आप लोगों को थोड़ा सा अपने रिलेशंस को सॉर्ट आउट करने का है, रिलेशंस को संभालने का है। हर हफ्ते की बुनियादों के ऊपर देखा जाए तो जो पहला हफ्ता है उसमें आप लोगों की डिसीजन मेकिंग थोड़ी सी पॉजिटिव रहनी चाहिए। दूसरे हफ्ते में आप लोगों को अपनी सवारी, ज़मीन जायदाद, प्रॉपर्टी, अपने खानगी मामलात, अपनी मोहब्बत के हवाले से मामलात में बहुत ज़्यादा सेंसिटिव और फोकस रहना चाहिए कि कोई भी प्रॉब्लम आपकी इन फेजेस ऑफ लाइफ में ना आए। तीसरे हफ्ते में आप लोग अपने करियर, कारोबार, रोजगार, अपने बिजनेस वेंचर, चाहे वो ज्वाइंट हो चाहे वो इंडिविजुअली बुनियादों के ऊपर हो, उसमें नए तजर्बात जो शामिल करना चाह रहे हैं उसको एक दफ़ा से पहले ओवरव्यू करना या किसी भी तजर्बाकार फर्द से शेयर या डिस्कस करना लाजिम रहना चाहिए। फोर्थ वीक ऑफ जुलाई में अगर हम लोग देखें तो फोर्थ वीक ऑफ जुलाई जो है ये आप लोगों की बेसिकली ख्वाहिशात की तकमील का हफ्ता है। आप लोगों के सोशल लिंक्स के साथ डेवलपमेंट्स का वीक है, आप लोगों के हल्का अहबाब में बेहतरी का है, मुख्तलिफ तकारीब में शमूलियत का है, और सबसे इंपॉर्टेंटली आप लोगों की मुलाजमती जिम्मेदारियों में खुशबख्तियाँ शामिल होने का या अपनी मुलाजमती जिम्मेदारियों में तब्दीली करके और किसी नई राह का तयन करने का भी है। तो बेसिकली पूरे ही महीने का हर हफ्ता आप लोगों के लिए मुख्तलिफ लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत और हामिल का हफ्ता है, लेकिन पूरे महीने को अगर हम लोग जनरलाइज करते हैं तो फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्लानिंग्स लाजमी रखें, लेकिन एक चीज़ जहन में रखेंगे, फाइनेंसिस की वजह से ना ही आपके रिलेशन डिस्टर्ब हो, ना ही आपकी मुलाजमती मामला डिस्टर्ब हो, ना ही आप लोगों के पर्सनल मैटर्स में कोई डिले आए, ना ही आपकी तफरीह के लिहाज से मामलात में कोई खदशात, वहम वसवसे प्रॉब्लम्स आएँ, और ना ही आपके करियर में प्रॉब्लम्स में रुकावट का शिकार हो सिर्फ और सिर्फ आपके फाइनेंशियल मैटर्स में डिले होने की वजह से। क्योंकि डिले जरूर है लेकिन ऐसा नहीं है कि चीजें आपकी फाइनलाइज नहीं होंगी, क्योंकि एट द एंड ऑफ द मंथ आपको फाइनेंसेस में फेवर्स भी मिलेंगी, रुके हुए पैसे भी मिल जाएंगे और माली मुश्किलात का ऑटोमेटिकली तौर पे खात्मा हो जाएगा। इस लिहाज से ये पूरा महीना आप लोगों ने थोड़ा सा स्ट्रेस फ्री गुजारना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस अगर लेंगे या बहुत ज़्यादा चीज़ों को आप लोग सेंसिटिविटी के साथ लेंगे तो फिर चीज़ें आपकी गिरफ्त से निकलती चली जाएंगी, चाहे वो रिलेशन से लिंकअप कर रही हो, चाहे वो आपकी हेल्थ से लिंकअप कर रही हो, चाहे वो मुलाजमती मामलात हो, चाहे वो खानगी मामलात हो, चाहे वो आपकी सवारी से ही लिंकअप क्यों नहीं करती हो। हर तरह के मामलात में अगर आप लोग ओवर सेंसिटिव होंगे, अगर आप लोग कॉन्फिडेंट नहीं होंगे, अगर आप लोग छोटी छोटी चीज़ों को बहुत ज़्यादा अपने ऊपर सवार कर लेंगे या फिर आप लोग अग्रेसिव होना शुरू हो जाएंगे छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर, तो फिर जब चीज़ें आपकी गिरफ्त से निकलेंगी तो वो अग्रेशन लेवल भी बढ़ेगा, सेंसिटिविटी लेवल भी बढ़ेगा, और फाइनेंशियल्स की जो प्रॉब्लम जाके एट द एंड ऑफ द मंथ ऑटोमेटिकली सॉर्ट आउट होने वाली हैं, वो बजाय सॉर्ट आउट होने के मजीद और ज़्यादा वर्स्ट होना शुरू हो जाएंगी। तो आप लोगों ने इस पूरे महीने में बहुत ज़्यादा पुरसुकून रखना है अपने आप को, मुश्किलात चाहे कितनी ही क्यों ना हो, सिर्फ आप लोगों ने इंटरनली अपने आप को फोकस रखना है, पुरसुकून रखना है। इंशाल्लाह मामलात आपके हर लिहाज से बेहतरी की तरफ जाएंगे जैसे जैसे हफ्ते गुजरते चले जाएंगे। इस पूरे हफ्ते में आप लोगों ने अपने रिलेशंस को संभाल के पूरा बेसिकली महीना गुजारना है, क्योंकि पहला हफ्ता आप लोगों के ओवरऑल डिसीजन मेकिंग के लिहाज से पॉजिटिव है और दूसरा हफ्ता जो है हर तरह के रिलेशंस के लिहाज से। तो इस लिहाज से आप लोगों ने पूरे ही महीने में अपने रिलेशंस को बहुत ज़्यादा अहमियत देनी है, उनकी एहसास, उनकी फीलिंग्स, उनकी सोच, उनके मिजाज, उनके ज़ाती प्रॉब्लम्स, चाहे वो उनके फाइनेंसिस के हों, चाहे उनके रिलेशंस के हों, चाहे वो उनके हेल्थ इश्यूज हों, हर तरह का फ़र्द जो कि आपकी ज़िंदगी से लिंकअप है उसका एहसास और ख्याल अगर रखेंगे तो आपको उसका रिटर्न लाजमी मिलेगा और आप लोगों की अपनी ज़िंदगी में इंशाल्लाह मुस्बत पहलू शामिल रहते हुए नजर आएंगे। इस पूरे महीने की जो बेसिकली आप लोगों ने एहतियात करनी है अपने आप को पॉजिटिव रखने के लिए, अपने आप को स्ट्रेस फ्री रखने के लिए, अपने आप को कॉन्फिडेंट रखने के लिए, अपने आप को बिला वजह की सेंसिटिविटी से रोके रखने के लिए, वो आप करेंगे सदका की सूरत में, जो कि आप लोग बेसिकली देंगे हर जुमेरात वाले दिन किसी भी जर्द रंग की चीज़ का। कैप्रिकॉर्न कैप्रिकॉनियंस के हवाले से अगर हम लोग ये पूरा महीना एनालाइज करें तो बेसिकली इस पूरे महीने में आप लोगों को सिर्फ अपने आप को मुस्बत रखने की कोशिश करनी है। कोशिश ये करनी है कि आप लोग थोड़ा सा अपने अंदर से ज़िद्दीपन को ख़त्म रखें। कोई भी सोच हो, कोई भी मसला हो, कोई भी मिजाज हो, आप लोगों ने किसी भी चीज़ की ज़िद नहीं बनानी अपने लिए।
چاہے وہ فائنینشیل میٹرز ہوں، چاہے وہ ریلیشنز کے حوالے سے ہوں، چاہے وہ آپ کے کام کے لحاظ سے ہوں، چاہے وہ ملازمت کے لحاظ سے ہوں، چاہے ایون وہ آپ کی رسپیکٹ کی ہی بات کیوں نہ ہو، کسی بھی معاملے کو، کسی بھی ضرورت کو، کسی بھی رشتے کو، کسی بھی مسئلے کو آپ لوگوں نے اپنے لیے ضد بالکل نہیں بنانی۔ اگر آپ چیزوں کے لیے اپنے لیے ضد بنانا شروع کر دیں گے، اپنی انا کی طرف لے آئیں گے، تو پھر آپ لوگ کافی حد تک اپنے ریلیشن سے کم اور کٹتے ہوئے نظر آتے ہیں، کافی حد تک اپنے ان مثبت پہلوؤں سے زندگی میں جو کہ قدرت نے آپ کے لیے فکس کر رکھے ہیں، اس سے آپ لوگ کم ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ آپ مہینے کی ابتدا میں آرام سے بیٹھ جائیں، سکون سے بیٹھیں، اور اپنی زندگی میں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمتیں عطا کی ہیں ان نعمتوں کا ایک دفعہ لکھنا شروع کر دیں۔ جتنی نعمتیں آپ لوگ لکھتے چلے جائیں گے، آپ کے مزاج میں مثبت پہلو شامل ہوتے چلے جائیں گے۔ ہر نعمت کی شکر بجا لیں، ہر نعمت کا احساس کریں، ہر نعمت کا خیال کریں، اور ایک چیز اپنے مائنڈ میں فکس کر لیں کہ آپ لوگوں نے اس پورے مہینے میں کسی بھی چیز کو اپنے لیے ضد اور اپنی انا کی طرف نہیں لے کے جانا، کیونکہ قدرت نے آپ کو بیسیکلی ایک طرح کی یہ ایک قدرتی طور پہ نعمت عطا کی ہے کہ آپ میں سیکریفائسنگ نیچر ہے، آپ میں یہ چیز بدرجہ اتم موجود ہے کہ آپ لوگ ہر طرح کی نیگیٹیوٹی کو جذب کریں اپنے اندر، اور اس کے بعد اس کا مثبت پھل دوسروں تک پہنچائیں۔ یہ ایک ایسا خاصہ ہے جو کہ قدرت نے شاید زمین کو عطا کیا ہے۔ بارش ہو، سیوریج کا پانی ہو، بیج ہو، سبزی ہو، پھل ہو، کوئی بھی چیز ہو، ایون ہم انسان ہی کیوں نہ ہو، جب قدرت اس کو زمین میں سمو لیتی ہے تو اس کے بعد ہمیشہ جو ہمیں زمین کے اندر کی چیزیں نظر نہیں آتی، لیکن جو اوپر ہمارے پاس ابھر کے آتی ہے وہ ہمیشہ سے ہمارے لیے کسی نعمت سے کم نہیں رہتی۔ اگر بارش ہوتی ہے تو آپ اس کو بعد میں صاف پانی کی صورت میں پی سکتے ہیں۔ اگر بیج بوتے ہیں تو یا تو وہ پھلدار درخت بنے گا، یا پھر وہ خوشنما گھریالی بنے گی، اور یا پھر وہ کوئی ایسا تناور درخت بنے گا جو کہ صدیوں صدیوں تک آپ لوگوں کو سایہ دیتا رہے گا۔ تو ہر طرح کی چیز جیسے کہ قدرت نے ایک زمین میں نعمت کے طور پہ عطا کی ہیں، زمین میں جتنے خزانے ہیں جب وہ اپنا منہ کھول دیتے ہیں تو بیسیکلی آپ ان نعمتوں کا شکر کرتے ہوئے ان نعمتوں سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو اسی طرح آپ کی پرسنالٹی کو اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی دوسروں کے لیے ایک نعمت کے طور کے اوپر بھجوایا ہے کہ آپ اپنی ذات سے، اپنی پرسنالٹی سے، اور آپ کے اندر چھپی ہوئی جتنی اچھائیاں ہیں ان اچھائیوں سے دوسروں کو، اپنے ارد گرد کے ماحول کو اور دوسروں کی نیگیٹیوٹیز کو مثبت پہلوؤں میں ترتیب دینے کی طرف لازمی طور کے پر کوشش جاری رکھیں۔ تو اگر آپ لوگ خود سے ضدی پن میں آ جائیں گے، خود سے انا پرستی پہ آ جائیں گے، یا خود سے اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ضد بنا لیں گے اور دوسروں کو وہ نعمت نہیں دیں گے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے ان تک پہنچانی ہے، تو پھر پرابلمز آپ کے لیے بھی ہوں گی، اور آپ کے ان ریلیشنز کے لیے بھی جو آپ کے ذات کے ساتھ منسلک ہیں، چاہے وہ آپ کے ساتھ مل کے کام ہی کیوں نہ کر رہے ہوں، چاہے وہ آپ کے ساتھ مل کے بزنس کر رہے ہوں، چاہے وہ آپ کے فیملی ممبرز ہوں، چاہے وہ آپ کے والدین ہوں، چاہے آپ کے دوست ہوں، چاہے آپ کا شریک حیات ہو، شریک کار ہو جس فرد سے محبت کر رہے ہیں، یا آپ کی اولاد ہی کیوں نہ ہو، ہر طرح کے فرد کی توجہ بیسیکلی اس پورے مہینے میں آپ کی طرف راغب رہتی ہوئی نظر آتی ہے، اور دوسرے افراد آپ کی ذات سے بہت کچھ ایکسپیکٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک طرح کی بلیسنگ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک ایسی پرسنالٹی بنایا ہے کہ لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں، لوگ آپ کی طرف بیسیکلی اٹریکشن فیل کریں، اور اس کے بعد آپ کی ذات سے اچھائی لے کے اپنی زندگی میں شامل کریں۔ تو بیسیکلی اس پورے مہینے کی جو ابتدا ہے، آپ لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو لکھتے ہوئے ان کا شکر ادا کرنے کے بعد اپنی زندگی میں، اپنی ذات میں وہ مثبت پہلوؤں کو بیسیکلی صرف دوسروں کو ڈیلیور کرنا ہے جو کہ آلریڈی پہلے سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی ذات میں شامل کر رکھے ہیں۔ آپ نے کوئی نئی چیز نہیں کرنی، آپ نے کوئی ایسا کام نہیں سیکھنا جو کہ آپ کو نہ آتا ہو، آپ نے کوئی ایسا تجربہ نہیں کرنا جو کہ آپ کو کرنا ہی نہیں ہے۔ آپ کو صرف اپنا جو بیسیکلی ریئل امیج ہے وہ دوسروں تک پہنچانا ہے، چاہے وہ آپ کے آمدنی کے لحاظ سے ہوں، چاہے ایکسپینسز کے لحاظ سے ہوں، چاہے ریلیشن کے لحاظ سے ہوں، چاہے آپ کے فیملی ممبرز ہوں، چاہے زمین جائیداد پراپرٹی سواری، آپ کی محبت، آپ کی اولاد، آپ کے ریلیشنز، آپ کے مشترکہ کام، آپ کے ایسے لوگ جو کہ آپ کے دوست ہیں، ایسے لوگ جو کہ آپ کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، یا ایسے لوگ جو کہ آپ کے ساتھ مل کے بزنس کر رہے ہیں، یا پھر آپ کے اساتذہ ہوں، آپ کے بزرگ ہوں، آپ سے چھوٹے ہوں، ہر طرح کے معاملے میں اور ہر
طرح کے مسئلے میں اور ہر طرح کے رشتے میں آپ لوگوں نے صرف دوسروں کو وہ عطا کرنا ہے اور وہ دینا ہے، ایون اپنی زندگی میں بھی، اپنے کام میں بھی، اپنے پرسنل میٹرز میں بھی، اپنی سوچ میں بھی، اپنی پرسنالٹی میں بھی صرف آپ لوگوں نے وہ شامل کرنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے نیچرلی طور کے اوپر آپ کے اندر ایک اپنی روح پھونک دی ہے بیج کی صورت میں، اور آپ نے صرف اس بیج کو پانی دینا ہے اپنی اچھائی کی سوچ سے، اور اس کا پھل آپ نے دوسروں تک پہنچانا ہے، یا اس کی چھاؤں آپ نے دوسروں تک پہنچانی ہے، یا اپنی ذاتی زندگی میں اور اپنی ذاتی پرسنالٹی میں شامل کرنی ہے۔ ادروائز یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے کوئی اتنا زیادہ پرابلماتک نہیں ہے، صرف ایک یہ اچھائی اگر آپ اپنا لیتے ہیں تو ہر طرح کا مسئلہ آپ کے لیے آٹومیٹکلی طور کے اوپر حل ہوتا رہے گا، کوئی اتنی بڑی پرابلم آپ کے سامنے نہیں کھڑی رہتی ہوئی نظر آتی، اور نہ ہی کوئی اتنا زیادہ سٹریس آپ کے اوپر حاوی ہوتا ہوا نظر آئے گا کہ آپ کے باقی معاملات ڈسٹربنسز کا شکار ہوں۔ پھر بھی اپنے آپ کو بہت زیادہ فوکس اور پازیٹیو رکھنے کے لیے اور اپنی زندگی میں مثبت پہلوؤں کو شامل کرنے کے لیے آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے، وہ صدقہ بیسیکلی آپ لوگ رہے گا ہر ہفتے والے دن کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ ایکویریس برج طلب، ایکویرینس کے حامل جو لوگ ہیں بیسیکلی آپ لوگوں کے لیے پورے مہینے کو اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں تو اس پورے مہینے کی دو طرح سے خوش بختیاں تو ڈیفینیٹلی طور کے پر آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ پہلی خوش بختی ہے کہ آپ کی سوچ اور مزاج میں پازیٹیوٹی ہر طرح کے ایلیمنٹ میں شامل ہے، چاہے آپ کے وہ رشتوں میں شامل ہو، چاہے وہ آپ کی اپنی ذاتی زندگی میں ہو، چاہے وہ آپ کے بیسیکلی کام کے روٹین میں ہو، کام کے نکھار میں ہو، آپ لوگوں کی ڈے ٹو ڈے لائف سے ریلیٹڈ چیزوں میں ہو، روزمرہ کی وہ ذمہ داریاں جو کہ آپ لوگ انجام دے رہے ہیں بیسیکلی، چاہے وہ اولاد کی ذمہ داری ہو، محبت کی ذمہ داری ہو، رشتوں کی ذمہ داری ہو، ازدواجی زندگی ہو، خانگی زندگی ہو، والدین کی خدمت ہو، یا آپ کے عزیز و قارب رشتہ دار بہن بھائیوں کی خواہشات کی تکمیل ہو، آپ کے اپنے ذاتی فائنینسز ہوں، آپ کا اپنا کریئر، کاروبار، روزگار ہو، اپنی خواہشات ہوں، حلقہ احباب سے جڑی ہوئی ضروریات زندگی سے چیزیں ہوں، آپ کے چاہے اسٹڈی سے ریلیٹڈ میٹرز ہیں یا آپ لوگوں کے بیرون ملک ٹریڈنگ کے لحاظ سے معاملات ہیں، آپ کی سواری سے جڑی ہوئی مشکلات پریشانیاں ہیں، یہاں پر آپ لوگوں کی زمین جائیداد ذاتی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی ایگریکلچر کی فیلڈ سے لنک اپ معاملات ہیں، ہر طرح کے معاملات میں آپ لوگوں کی سوچ میں مثبت پہلو شامل ہے۔ صرف ضرورت اس عمر کی ہے کہ اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھیں، جو ڈیسیجن آپ لے رہے ہیں، جو ڈیسیجن آپ کرنا چاہتے ہیں، صرف آپ لوگوں کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ پازیٹیو رہنا چاہیے۔ جب کانفیڈنس لیول آپ لوگوں کا پازیٹیو رہے گا تو ہر طرح کے معاملات میں آپ بڑی خوبصورتی کے ساتھ چیزوں کو فائنلائز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کانفیڈنس لیول ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو اس پورے مہینے کے ہر ہفتے میں، ہر دن میں، ہر چیز میں شامل رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اپنے خوابوں کی تکمیل چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی زندگی سے حاسدین کا خاتمہ چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی زندگی میں حاسدین کی حد بندی اور اپنے معاملات محبت میں بہتری، یہاں پر اپنی اولاد کی زندگی میں کچھ مثبت تبدیلیاں لے کے آنا چاہتے ہیں، اپنے ایسے خوابوں کی تکمیل چاہتے ہیں جو کہ صرف آپ اپنی ذاتی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے دیکھ رہے ہیں، یا اپنی مالی مشکلات کا کنٹرول چاہتے ہیں، اپنے خراجات کو سمیٹنا چاہتے ہیں، یا پھر اپنے سوشل لنک سے وہ فیورز چاہتے ہیں جو کہ شاید آپ کبھی ان کو دیتے رہے ہیں اور اب آپ ان سے ان ریٹرن میں کچھ فیورز چاہتے ہیں، تو ہر طرح کے معاملات پہ صرف اور صرف آپ لوگوں کو کانفیڈنس لیول اپنا بحال و برقرار رکھنا ہے۔ آپ کو اپنی ذات کے اوپر یہ کانفیڈنٹ رکھنا ہے کہ آپ کی پرسنالٹی میں وہ کشش ہے، آپ کی سوچ کے محور میں وہ چیز موجود ہے کہ آپ دوسروں کو اپنی ضروریت کے مطابق کنونس کر سکیں، آپ دوسروں کو اپنی بات کے مطابق قائل کر سکیں، آپ دوسروں کو اپنے کام کی تعریف کرنے کے اوپر مجبور کر سکیں، کیونکہ آپ میں کریٹیوٹی لیول بھی ہے۔ آپ لوگوں کے کاموں میں جدت پیدا کرنا، کاموں کے نکھار میں منفرد اور انفرادیت لے کے آنا، اور یہاں اپنے ایسے رشتوں کو دوبارہ سے اپنی زندگی میں شامل کرنا جو شاید کبھی آپ سے ناراض چل رہے ہیں، جو آپ سے روٹے ہوئے ہیں، اور ان روٹے ہوئوں کو منانا بھی اسی مہینے میں بہت زیادہ اہمیت کا حامل نظر آتا ہے۔ تو یہ پورا مہینہ صرف اور صرف آپ لوگوں کے کانفیڈنس لیول کے اوپر بیس کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ کانفیڈنٹ رہیں گے تو آپ لوگ اپنے سفر سے وہ نتائج اخذ کر سکیں گے جو آپ لوگ اچیو کرنے کے لیے ٹریول سٹارٹ کر رہے ہیں، چاہے وہ تجدید کے لیے ہو، چاہے وہ آپ لوگوں کے کریئر کی بینیفیشلز کے لیے ہو، چاہے وہ آپ کے کسی بھی کانفرنس کے لیے ہو، کنونسنگ کے لیے ہو، پریزنٹیشنز کے لیے ہو، یا مشترکہ نوعیت کے معاملات کے لیے ہو، یا پھر ایون سیر و تفریح کے لحاظ سے ہی کیوں نہ ہو، تو سیر و تفریح سے بھی آپ اپنی ذہن کو جو سکون مہیا کرنا چاہتے ہیں وہ تبھی مہیا ہو سکے گا جب آپ لوگوں کے سوچ اور مزاج میں کانفیڈنس لیول موجود ہوگا، اور یہ کانفیڈنس لیول صرف اور صرف اپنے ذات کے پر رکھنا ہے۔
सिर्फ अपनी सोच के ऊपर रखना है, सिर्फ अपने आइडियाज के ऊपर रखना है कि आपकी सोच में जो आइडियाज हैं और आपके मिजाज में जो अच्छाई है वो जब आप दूसरों को डिलीवर करेंगे तो आप में ये कन्विंसिंग कैपेबिलिटी है कि दूसरे लोग आपकी बात को समझेंगे, सुनेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे। तो सिर्फ ये कॉन्फिडेंस लेवल लेके जब आप ये हफ्ता अपना गुजारेंगे तो हर तरह के मुश्किलात और मामलात में आप लोग बड़ी आसानी से गिरफ्त हासिल करते हुए नजर आते हैं। मामलात मोहब्बत ऑन एंड ऑफ थोड़े से प्रॉब्लमेटिक तो जरूर नजर आते हैं, स्पेशली इस पूरे महीने के वस्त में, जो कि 12 से लेके 22 तक का टाइम है। दरमियान में थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होंगी चीजें, लेकिन इतनी ज्यादा भी नहीं कि आप लोगों की गिरफ्त से निकल जाएं और आप उसको कन्विंस ना कर सकें कि आपकी गलती कहीं पे नहीं है, हालात की गलती है और हालात इंशाल्लाह 22 के बाद ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर सुधर जाएंगे। औलाद के रोज़ो शब या उनकी सेहत या उनकी ज़ाती ज़िंदगी से जुड़ी हुई मसाइल मुश्किलात भी आपको कुछ इन्हीं अयाम में थोड़ा सा एहतियात रखने की कोशिश करनी है। और इसके साथ साथ अपने काम की रूटीन जो कि आपकी मुलाजमत की जिम्मेदारियों से लिंकअप करती हैं, चाहे अगर आप घर पे बैठ के काम कर रहे हो, चाहे एज अ फ्रीलांस काम कर रहे हैं, चाहे आप लोग किसी भी को वर्किंग स्पेस में ही क्यों ना काम कर रहे हो, आपको फिर भी अपनी जिम्मेदारियां बर वक्त अंजाम देने के अलावा आपके जो को वर्कर्स हैं जिनके साथ आप मिल के बैठ के एक माहौल में एक जगह के ऊपर काम कर रहे हैं, उनकी ख्वाहिशात का एहतराम आपके ऊपर लाजिम रहता हुआ नजर आता है सिर्फ वस्त के महीने में, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली कुछ 12 से लेकर 22 तक के अयाम में। इसके साथ साथ ओवरऑल ये पूरा महीना आपके लिए काफ़ी हद तक खुशबख्तियाँ समेटे हुए नजर आता है। करियर, कारोबार, रोजगार में बढ़ावा, नए तजर्बात आपके लिए भरपूर फवायद के हामिल, इवन आप लोगों के नसीब में बेहतरी और नसीब में यावरी होने से बहुत सारी मुश्किलात रोज़मर्रा के मामलात में आपको पिछले 1-2 महीने से डिस्टर्ब करती चली आ रही थी, इस महीने में वो इंशाल्लाह सुलझ जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को अपने आप को कॉन्फिडेंट रखना है और कॉन्फिडेंस लेवल अपना लूज नहीं होने देना। इस पूरे महीने में अपने आप को कॉन्फिडेंट रखने के लिए, पॉजिटिव रखने के लिए, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट रखने के लिए और अपने रिलेशंस को बेहतर, और सबसे इंपॉर्टेंटली इस पूरे महीने के वस्त में जो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स मामलात मोहब्बत और को वर्किंग स्पेस या अपने कोलीग्स के साथ आती हुई नजर आती हैं, उनको थोड़ा सा संभाले रखने के लिए आप लोग जो बेसिकली अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हर हफ्ते वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। स्पाइसेस वालों का बेसिकली जो पूरा महीना है, इस पूरे महीने में आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ अपनी सोच के ऊपर थोड़ी सी वर्किंग करने की ज़रूरत है। चाहे वो पहला हफ्ता हो, दूसरा हो, तीसरा हो, चौथा हो, ईद की छुट्टियां हो, कमर रखरब के अयाम हो, या फिर कोई भी दिन हो पूरे महीने का, आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ अपनी सोच के ऊपर थोड़ी सी वर्किंग करनी है। अपनी सोच को, अपने ख्यालात को, अपने मिजाज को थोड़ा सा संभालने की कोशिश करनी है। जो फैसला करें एक दफ़ा सबसे पहले उसको ओवरव्यू खुद से करें, उसके बाद तजर्बाकार लोगों के साथ चीज़ों को शेयर करें और फिर जो डिसीजन करें उसके ऊपर आप लोग कायम रहें। गैर मुस्तकिल मिजाजी आप लोगों को बिल्कुल भी सूट करती हुई नज़र नहीं आती। सबसे पहले तो जो भी डिसीजन करें उसको अच्छी तरह आप लोग चेक करें। जब डिसीजंस को फाइनल कर लें तो फिर अपनी सोच में तब्दीली मत करें, अपने मूड में तब्दीली मत करें, क्योंकि मूड स्विंग्स ही एक मेन चीज़ है जो कि आपको इस पूरे हफ्ते में डिस्टर्ब करती हुई नज़र आती है। जो डिसीजंस हैं उनके ऊपर आप लोगों ने खुद से कॉन्फिडेंट रखना है। जो चीज़ें आप लोग फाइनलाइज कर रहे हैं उसको मुस्तकिल मिजाजी के साथ लेके पूरे महीने में चलना है। ये पूरा महीना सिर्फ और सिर्फ अपने आप को मुस्तकिल मिजाज रखने का है। अपने डिसीजन मेकिंग को बार बार चेंज करना, तब्दील करना, दूसरों के पीछे लग जाना, दूसरों की बातों में आ जाना, या सुनी सुनाई खबरें जो हैं वो बगैर चेक और रीकन्फर्म और वेरीफाई किए आगे पहुंचा देना, या फिर जो खुद से फैसले किए हैं उनमें खुद से इतना ज़्यादा स्टेबल फील ना करना और उसके बाद अपनी ही सोच को रद्द करते हुए दूसरों की सोच को शामिल कर लेना और बाद में प्रॉब्लम्स का होना। ये वो चीज़ें हैं जिनको आप लोगों को अपनी ज़िंदगी में थोड़ा सा तरतीब देने की अशद ज़रूरत है। या तो फैसले आप पहले से ही दूसरों से चेक करवा लें फिर फाइनल करें, और या फिर बाद में जब फैसला कर लें तो दूसरों की सोच को सुन के, उनके मिजाज को, उनकी पर्सनालिटी को, उनके रहन सहन को, उनके हालात हाजरा को देखते हुए उनकी सोच के मुताबिक अपने फैसलों को तब्दील मत करें। फैसलों की तब्दीली आपको किसी भी तौर के ऊपर सूट करती हुई नजर नहीं आती। मूड के स्विंग्स आपको किसी भी तौर के ऊपर सूटेबल नजर नहीं आते, ना ही फाइनेंसेस में, ना ही करियर में, ना ही कारोबार में, ना ही रिश्तों में, ना ही खानगी माहौल में, और ना ही रिलेशनशिप के लिहाज से, चाहे वो बहन भाइयों के हों, सोशल लिंक्स के हों, अज़दवाजी हों, शराकती हों, या आपके कुलीग्स हों, या इवन मामलात मोहब्बत ही क्यों ना हो। कोशिश ये करें कि आप लोगों तक जो खबरें आ रही हैं, अगर आपने उसके ऊपर कुछ चीज़ों को फाइनलाइज करना है तो थोड़ा सा रुक जाए, इस्तकामत और सब्र से कायम लें, मुकम्मल खबरें आने दें, उसके बाद अपना माइंड मेकअप करें, फिर डिसीजंस लें। उन डिसीजंस को एक दफ़ा खुद वेरीफाई करें, फिर मुखलिस अहबाब से चीज़ों को चेक करवाएं, या बुजुर्गों की ताउन या तजर्बाकार लोगों की राय को लेने के बाद फिर चीज़ों को फाइनलाइज करें और उनके ऊपर स्टैंड करें। इसके साथ साथ फाइनेंशियली मैटर्स आपके लिए कोई इतना ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक रहते हुए नजर नहीं आते।
آپ لوگوں کی زندگی میں یہ پورا مہینہ ایک ایسا خوبصورت مہینہ بھی نظر آتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ آپ کی زندگی میں آپ کے لیے حسد کرتے ہیں، بیک اینڈ کے اوپر آپ کے خلاف باتیں کرتے چلے آتے ہیں، آپ کے لیے مخلص نہیں ہیں، تو اس مہینے میں کچھ لوگ آپ کی زندگی سے نکل جائیں تو آپ نے پریشان بالکل نہیں ہونا، کیونکہ یہ وہی لوگ ہیں یا تو جو آپ کے لیے سنسیئر نہیں تھے، یا آگے چل کے آپ کے لیے پرابلمس کریٹ کر سکتے تھے، یا ماضی میں آپ کے لیے پرابلمس کر چکے تھے لیکن آپ کو اس کا علم نہیں تھا۔ تو کچھ رشتے آپ کی زندگی سے نکلتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن یہ وہی رشتے ہیں جن کا نکل جانا ہی آپ کے لیے زیادہ پازیٹیو ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آمدنی کے لحاظ سے یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے خوش بخت ہے، جب جتنے کی ضرورت ہوگی اللہ تعالیٰ آپ کو نوازتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ لوگوں کے بہن بھائی، عزیز و اقارب، رشتہ دار آپ کے ساتھ تعاون بحال رکھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ہی مہینہ 12 سے لے کے 22 جولائی تک 12 سے 22 جولائی تک کے وہ ایام ہیں جس میں اپنے اولاد کی فیلنگز، احساسات، ان کی ڈے ٹو ڈے لائف سے جڑی ہوئی پرابلمز، ایون اپنی اولاد کی ازدواجی زندگی یا پھر اولاد کی سوچ مزاج کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ ادروائز اگر آپ لوگ اپنے مزاج کے مطابق فیصلے کرتے چلے جائیں گے تو پھر آپ کو اولاد سے پرابلمز آ سکتی ہیں ان اسپیسیفک ایام میں۔ یا پھر آپ لوگوں کے لیے معاملات محبت میں سینسٹیوٹی نظر آتی ہے 12 سے لے کے 22 تک کے ایام میں، کہ آپ لوگ اگر جس فرد سے محبت کر رہے ہیں، چاہے وہ رومانوی ہو، چاہے وہ آپ کی کسی بھی رشتے کے لحاظ سے ہو، جب محبت شامل ہے، رشتے میں آپ کا احساس شامل ہے، تو آپ کو اس فرد کی فیلنگز کا احساس خیال کرنے کے بعد پھر اپنا حتمی فیصلہ آپ لوگوں نے فائنل کرنا ہے۔ 12 سے 22 تک کے جتنے بھی ایام ہیں معاملات محبت یا رشتوں کے لحاظ سے تھوڑا سا آپ لوگوں کے لیے احتیاط کے حامل نظر آتے ہیں، کہ اگر آپ دوسروں کی سوچ کو نہیں سمجھیں گے، دوسروں کے مزاج کو نہیں پرکھیں گے اور ان کے مائنڈ کی فریکوینسی کے مطابق جا کے آپ لوگ اپنی فریکوینسی کو سیٹ کرتے ہوئے ان کے لیول کے اوپر چیزیں انجام نہیں دیں گے، تو پھر دوسرے آپ سے ناراض بھی ہو سکتے ہیں، اس کا عملی اظہار بھی آ سکتا ہے، اور رشتوں میں کچھ تلخیاں کشیدگیاں بھی رہ سکتی ہیں۔ لیکن یہ تمام تلخیاں کشیدگیاں ایک اچھی چیز لے کے نظر آتی ہیں کہ وہ 22 کے بعد ختم بھی ہو جائیں گی۔ تو آپ کے لیے 22 کے بعد کا جو اختتام ماہ تک کا ٹائم ہے وہ اس لحاظ سے بھی اچھا ہے کہ ہر طرح کے ریلیشنز آپ کو فیورز دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جو درمیان میں وسط میں تھوڑی سی احتیاط ہے، اگر آپ وہ خود سے کر لیں تو اس سے بھی محفوظ رہیں گے، اور اگر نہ بھی کر پائیں تو پھر بھی چیزیں ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ آپ کے لیے فیوریبل ہو ہی جائیں گی۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگوں کی صحت کافی حد تک انشاءاللہ عمدہ نظر آتی ہے، ملازمتی ذمہ داریاں آپ لوگوں کی کافی حد تک بحال نظر آتی ہیں، کہ آپ کا کو ورکرز جتنا بھی ہے، ماتحت ہیں، آپ کے افسران ہیں، آپ کی عزت وقار اور رتبے میں کافی حد تک ان کی طرف سے آپ کو اضافہ دیکھنا نصیب ہوگا۔ ایون ایسے تمام لوگ جو کہ اپنی ملازمت کو سوئچ کرنا چاہ رہے ہیں یا پھر کسی حسب منشا ملازمت کے لیے کوشاں ہیں، کوشش کرنے سے آپ لوگوں کی کافی انشاءاللہ پوری ہو پائے گی۔ اس کے علاوہ مشترکہ مفادت کے کام ہو یا ازدواجی زندگی میں شراکتی معاملات کے ساتھ ساتھ شریک حیات کو شامل کرنا ہو، یا شریک حیات کی سوچ کو شامل کرنا ہو، یا شریک حیات کے ساتھ اپنے ذاتی تعلقات کو بہتر بنانا ہو، اس پورے ہی مہینے میں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوش بخت نظر آتے ہیں۔ لیٹیگیشن سے جڑے ہوئے جتنے بھی معاملات ہیں ان سے کچھ اتنی زیادہ توقعات مت رکھیں تو زیادہ مناسب ہے، یا بیرون ملک سفر کے لحاظ سے کچھ توقعات میں کمی رکھیں تو زیادہ مناسب ہے، ادروائز بعد میں مایوسی بھی رہ سکتی ہے۔ ان دو چیزوں میں توقعات کم رکھیں، ادروائز باقی پوری چیزیں آپ کے لیے فیوریبل نظر آتی ہیں۔ ایون اپنا ذاتی بزنس، کریئر، کاروبار، روزگار کے لحاظ سے معاملات زندگی آپ کے لیے کافی خوش آئند ہے، کہ پچھلے مہینے میں آپ لوگ جو کام نہیں کر سکے یا جو آپ نے شروع کیا اور اس میں اخراجات ہوئے، فیورز آپ کو کچھ نہیں ملے، اس مہینے میں ذاتی کریئر یا بزنس کے لحاظ سے چیزیں کافی حد تک آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ فیوریبل رہیں گی۔ اس پورے مہینے میں آپ لوگ جو اپنی بیسیکلی 12 سے 22 تک کے ایام ہیں ان میں احتیاط کے ساتھ ساتھ جو روحانی طور کے اوپر پورے مہینے میں صدقہ دیں گے تاکہ آپ لوگ مزید خوش بختیاں سمیٹ سکیں، وہ صدقہ بیسیکلی آپ لوگوں کا رہے گا ہر منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ مجھے امید ہے کہ میرے اس پورے پروگرام کو آپ لوگوں نے بڑی توجہ کے ساتھ سنا ہوگا، اپنے پورے مہینے کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ پلان آؤٹ کیا ہوگا، اور جہاں پہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ لوگ پلان آؤٹ کر رہے ہیں وہیں پہ آپ لوگوں نے اس پورے مہینے کی جو روحانی سعادتیں اور روحانی برکتیں ہیں اس کو ضرور آپ لوگوں نے بڑی اچھے طریقے سے انجوائے کرنا ہے، منانا ہے، کیونکہ ماہ جولائی ہمارے پاس ماہ ذی الحج کی مبارک دن لے کے آ رہا ہے، عید الاضحیٰ کا خوبصورت تہوار لے کے آ رہا ہے، سنت ابراہیمی اور قربانی کا درس دیتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے اسلامی اہم واقعات جو کہ میں نے آپ کو پروگرام کے ابتدا میں بتائے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کما رکب کی احتیاطی تدابیر کے حوالے سے جو ایام ہیں ان کے بارے میں بھی آپ لوگوں نے اس پورے مہینے میں بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے۔ ایک دفعہ پھر سے پوری زنجانی فیملی اور زنجانی ٹی وی کی جانب سے آپ لوگوں کو ایڈوانس میں عید الاضحیٰ کی بہت بہت مبارک ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ بشرطِ زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔